नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सिटी एट 10। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान रमशा कमल। आज जुम्मतुल मुबारक का दिन है और जुम्मतुल मुबारक के दिन हम ये सब कहते हैं और कोशिश भी करते हैं कि जो तमाम तर आपके हफ्ते की भर की चीज़ें हैं या इबादत में कोई कमी रह गई है, दुआएं मांगने में कोई कमी रह गई है, तो उसमें और ज़्यादा मेहनत कीजिए, अपनी चीज़ों को रिवाइज़ कीजिए और जुम्मे का ख़ास एहतमाम कीजिए क्योंकि सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है और जैसे हमें बताया गया तो उस पर यकीनन हम सबको अमल करने की ज़रूरत है। तो हम शो का अपना आगाज़ करेंगे और सबसे पहले जो आज की जो मोटिवेशनल स्टोरी है ज़रा वो भी तो आपसे शेयर करूँ। कहानियाँ सुनाने का एक रिवाज हमने रखा है, तो आए सुनाते हैं आपको कहानी। भाई, एक छोटा सा गांव था और वहाँ पर एक आदमी पहाड़ों पर पत्थर तोड़ने का काम करता था। उसको अपनी ज़िंदगी से कोई गिला शिकवा नहीं था। पूरा दिन काम करता, मेहनत करता, फिर शाम में जब उसको पैसे मिलते तो अपनी फैमिली के साथ जाकर जो है वो वक्त गुजारता, चैन की नींद सोता था, अपनी ज़िंदगी से खुश था। एक दिन वो अपना काम ख़त्म करके घर की तरफ जा रहा था तो रास्ते में चलते चलते उसके दिल में ख़्याल आया कि यार ये भी कोई ज़िंदगी है, सुबह से शाम तक पत्थर तोड़ता हूँ, फिर मुश्किल काम करता हूँ और एंड में क्या होता है, बस थोड़े से पैसे मिलते हैं जिससे मुश्किल से मेरा और मेरे घर वालों का गुजारा हो पाता है कि हम एक वक्त की रोटी खा पाते हैं। तो फिर कुछ ऐसा हो जाए, मुझे भी कोई ऐसी ताकत मिल जाए, मुझे भी कोई ऐसी पावर मिल जाए जिससे मैं जो दिल चाहे वो मांगूँ और पूरा हो जाए और वो वैसा ही होने लगे। तो होता क्या है जनाब, जब वो घर जाता है तो यही बातें सोचता हुआ जा रहा होता है। उसको एक दिन एक ख्वाब आता है रात में ना, और वो ख्वाब आता है तो इस तरह होता है कि सारे काम करके घर लौट रहा होता है, सोता है घर आकर, तो उसने देखा कि एक बहुत खूबसूरत जो है ना वो घर है। उसके दिल में ख़्याल आया कि ये जो घर है ये मेरा हो जाए। अब ये घर जो है वो जा रहा होता है तो अब उसकी खुशी का ठिकाना कि नहीं रहता कि जी जनाब, वो जब देखता है कि जब वो अपने घर पहुंचता है तो उसका घर जो है ना उस घर में तब्दील हो चुका होता है। बहुत खूबसूरत और आलीशान घर में वो तब्दील हो जाता है, उस घर का मालिक बन जाता है। उसे यकीन ही नहीं हो रहा होता, वो सोच भी नहीं सकता कि यार मेरा टूटा फूटा घर इतने आलीशान घर में जो है ना वो तब्दील हो गया। फिर इसी तरह क्या होता है कि जनाब उसको देखता है, जैसी उसकी यानी मंज़र उसके सामने चेंज होता है तो देखता है कि बहुत सारे लोग जो है ना उसके घर के आगे से गुजर रहे हैं और एक रैली निकाल रहे हैं और उस रैली के साथ जो है ना वो एक लीडर है जो उनसे ख़िताब कर रहा है। तो सोचता है यार ये भी क्या ज़िंदगी है ना, कितने लोग इसको फॉलो करते हैं, कितनी शोहरत है, कितना मज़ा आ रहा है इसको, तो ना काश मैं भी जो है ना पॉलिटिशियन होता, कितना मकबूल होता लोगों में। नारे लगा रहे हैं लोग, उसको देखने के लिए तड़प रहे हैं। तो कहता है मैं बहुत छोटा हूँ। तो इतना सोचने का होता है बस। तो फिर वो क्या होता है कि जब वो अगला मंज़र देखता है तो उसको नज़र आता है कि जी अब वो भी पॉलिटिशियन बन चुका है, लोग उसके आगे पीछे फिर रहे हैं और जी उसको हज़ारों लोगों की भीड़ है जो उसकी जो है ना बातें सुनने के लिए तरस रही है, एक झलक के लिए तरस रही है। तो वो भी हो जाता है। बाहर क्या होता है कि धूप वगैरह में जब जा रहा होता है, रैली निकाल रहा होता है तो उससे ना बर्दाश्त नहीं हो पाता, उसको इन सब चीज़ों की आदत नहीं होती, बहुत चक्कर आने लगते हैं, एग्जॉस्ट होने लगता है। तो कहता है यार ये तो पॉलिटिशियन जो है ना ये अच्छा काम नहीं है, ये तो बड़ा मुश्किल काम है, ये तो सूरज जो है झुलसा देता है। फिर वो कहता है ये जो सूरज है ना ये सबसे ज़्यादा ताकतवर है। फिर इसके दिल में आता है कि काश मैं सूरज बन जाता तो मेरे आगे तो कोई भी टिक नहीं पाता। उसको इतना सोचने की देर होती है कि वो सूरज बन जाता है। फिर क्या होता है जी, पूरी दुनिया को रोशन कर रहा होता है, सब कुछ हो रहा होता है, लेकिन क्या हो रहा है कि खुद जल रहा होता है। अब वो कहता है कि यार ये सूरज बनना भी तो आसान नहीं है, ख़ुद को जलाता हूँ मैं, सारी दुनिया को रोशनी देता हूँ और ख़ुद जल जल के तब जाता हूँ। नहीं भाई, अब ये जो है ना ये जो बादल हैं आसमान के अंदर ये अच्छे हैं, ये आ जाते हैं अपने बादल और बारिश बरसाते हैं, करते हैं, बादल बन जाता है। बादल बन के भी उसको कोई सेटिस्फेक्शन नहीं होती, आसमान में उड़ने लगता है और ये होता है। तो कहता है यार ये बादल तो हवा की मर्ज़ी से उड़ रहे हैं, मैं अपनी मर्ज़ी से तो कहीं जा ही नहीं सकता, जहाँ हवा जाती है इन बादलों को ले जाती है, इसमें क्या बात हुई। फिर वो जी जनाब वो कहता है मैं हवा बनना चाहता हूँ। फिर वो हवा बन जाता है। हवा बनता है तो समझता है कि ये सबसे ज़्यादा पावरफुल चीज़ है, जहाँ चाहूँ आंधी बन के चला जाऊँ, जहाँ चाहूँ तूफ़ान बन के चला जाऊँ, जहाँ चाहूँ कम हो जाऊँ, जहाँ स्पीड को तेज़ कर लूँ। हवा बनने के बाद भी जनाब वो देखता है कि यार ये सबसे ज़्यादा ताकतवर, जहाँ जाता हूँ पेड़ उड़ा देता हूँ, जहाँ जो मैं इससे ज़्यादा ताकतवर कोई नहीं है। फिर जी क्या होता है, एक दिन ऐसे उड़ते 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 पहाड़ आ जाता है और पहाड़ को नहीं हिला पाता। बस वहीं उसका जो है ना वो फिर पैंतरा बदलने का टाइम आ जाता है कि जना यार ये तो हवा भी सबसे ज़्यादा ताकतवर नहीं है, ये तो पहाड़ को हिला ही नहीं सकती है। तो खुशी जो है ना उसकी वो मान पड़ने लग जाती है। तो फिर उसको ऐसा होता है कि किसी भी तरह उसको खुशी नहीं मिल पा रही होती, किसी भी तरह चैन नहीं मिल पा रहा, किसी भी तरह सुकून नहीं मिल पा रहा, एक के बाद दूसरी चीज़। तो उसको एक जानी पहचानी सी जो है ना वो आवाज़ सुनाई देती है और उसको ऐसा लगता है कि जो है ना वो एक दर्द है जो कि उठने लगा है, उसको अंदर से ना कोई तोड़ रहा है, कोई मार रहा है। तो जी क्या होता है कि अब वो उसके दिल में ख्वाहिश क्या पैदा होती है कि मैं ऐसी चीज़ बन जाऊँ जो इस पहाड़ को तोड़ने का दम रखती हो,
لیکن اس بار جو ہے نا وہ اس کی خواہش پوری نہیں ہو رہی ہوتی. وہ رونے لگتا ہے, چیخنے لگتا ہے, چرانے لگتا ہے, پوری جان لگا دیتا ہے کسی طرح اس پہاڑ کو جو ہے نا وہ ہلا دے, لیکن وہ کچھ بھی نہیں کر پاتا. درد کی شدت سے جو ہے نا اس کی آنکھ کھل جاتی ہے اور سامنے شیشہ ہوتا ہے. جب شیشے میں دیکھتا ہے تو اسے خود سمجھ آتا ہے کہ جو ہے نا وہ خواب تھا, اور خواب میں وہ کیوں نہیں بن پا رہا تھا جو بننا چاہتا تھا, کہ وہ تو اصلیت میں وہی تو ہوں, پہاڑ توڑنے والا. تو جب اٹھتا ہے تو سوچتا ہے کہ یار سب سے زیادہ طاقتور تو میں ہی ہوں, کہ جو ہے نا میں نے سب کچھ بن کر دیکھا, ہوا بن کے دیکھا, سورج بن کے دیکھا, لیکن سب سے زیادہ طاقتور چیز جو پہاڑ ہے اس کو توڑنے کی طاقت تو میں ہی رکھتا ہوں, یعنی انسان ہی رکھتا ہے. تو سب سے افضل جو چیز ہے, سب سے بڑی جو طاقتور چیز ہے وہ آپ کا دماغ, اور آپ کو جو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے وہ ہے. یہ ہے اس کہانی کا لب لباب. اگر آپ سب سمجھیں تو اس چیز میں بہت بڑی سیکھ ہے کہ ہم ایک دوسرے کو سمجھتے ہوئے بھی نہ کہتے ہیں نا کہ یار میں جاؤں, اس کے پاس وہ گاڑی ہے میں ویسی لے لوں, اس کے پاس تو یہ گھر ہے, تو ہم ایک سے دوسرے سے تیسری چیز کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اپنے اندر جو کیپیسٹی ہے اس کو نہیں ابھار رہے ہوتے, اس کو نہیں نکھار رہے ہوتے, اپنا ٹیلنٹ بھول جاتے ہیں, اپنا کام بھول جاتے ہیں, دوسروں کی ٹوہ میں لگ جاتے ہیں, دوسروں کے پیچھے لگ جاتے ہیں. تو آپ کے اندر جو طاقت ہے اس کو استعمال کیجئے, اس کو صحیح طریقے سے استعمال کیجئے. انسان کو اللہ تعالیٰ نے اسی لیے اشرف المخلوقات بنایا ہے کہ وہ بہت کچھ کرنے کی صلاحیتیں رکھتا ہے. تو ویلکم کرتے ہیں اپنے مہمانوں کو شو میں. عاجز جمالی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, سینئر پولیٹیکل رپورٹر. السلام علیکم عاجز بھائی, کیسے ہیں آپ؟ جی بالکل. اور ساتھ ساتھ سینئر کرائم رپورٹر معراج اختر صاحب بھی میرے ساتھ شامل گفتگو ہوں گے. ویلکم ٹو دا شو معراج بھائی. وعلیکم السلام, کیسے ہیں؟ عاجز میں ٹھیک ہوں. عاجز بھائی کہانیاں سنانے کا آپ نے تو پہلی کہانی سنی ہے نا, آج آپ کہانیوں والے شو میں نہیں آئے. یہ بنیادی طور پہ اچھی کہانی تھی, محنت کی مثال ہے, سبق ہے, ایسا ہی ہے. لیکن آج آپ کو یاد دلاتا چلوں کہ 3 مئی ہے اور ہم نے 1 مئی منایا. آج صحافیوں کا عالمی دن ہے, بالکل ہے, عالمی یوم صحافت, پریس فریڈم ڈے ہے. جی جی بالکل. تو اس پہ بھی ہم ابھی بس اسٹارٹ کرنے کے لیے سب سے پہلی سٹوری یہی رکھی ہے کہ جو ہے نا آپ پریس فریڈم ڈے پہ بات کریں گے, کہ آج جناب بالکل عالمی طور پر جو ہے نا وہ ہم اس کو کہتے ہیں کہ صحافت کی آزادی کا دن منایا جاتا ہے. اور آج ہم سب کے لیے ایک بہت اہم دن ہے. جتنے بھی ٹی وی ریلیٹڈ لوگ ہیں, پرنٹ میڈیا سے ریلیٹڈ لوگ ہیں, میگزینز, آن لائن ویب سائٹس, تمام لوگ بہت زیادہ واسٹ ہو گیا اب تو جرنلزم بھی, تو اس حوالے سے اور اس میں کیا جدت آئی ہے, آنے والے وقت کے کیا مسائل ہوں گے, ابھی کے کیا مسائل ہیں, آزادی صحافت پر قدغن لگائی گئی, کھولی گئی, تالے لگتے رہے, کھلتے رہے, ان تمام چیزوں پر بھی ہم تھوڑا ذکر کریں گے. تو جناب ہم اس کو بھی نظر میں ڈالیں گے. اس کے ساتھ ساتھ جو اور بھی خبریں ان کو بھی شامل کریں گے. سول ہاسپٹل میں جی کل بڑا افسوس ہوا مجھے یہ دیکھ کر خبر کہ جی کل اتنی گرمی تھی, گزشتہ 1 ہفتہ ہونے والا ہے کہ کراچی میں اتنی زیادہ گرمی, اور ایسے میں وہاں پر بجلی چلی جائے. اسپتال کے اندر آدھے گھنٹے تک جنریٹرز آن نہیں ہو سکے, جو مختلف وارڈز تھے ان میں بجلی نہیں تھی, مریض پریشان رہے, گرمی میں بے حال ہو گئے. مجھے تو یہ سمجھ میں بات نہیں آ رہی کہ اگر مشینز بند ہو گئیں اور آپریشنز ہو رہے ہوں گے تو وہ کیسے مینیج ہوا ہوگا آدھے گھنٹے تک. میں تو سوچنے سے بھی جو ہے نا اس چیز کو قاصر ہوں. بہت عوام پریشان تھی کل. آج ہم اس پہ بھی بات کریں گے کہ کیا صورتحال, اور اس طرح کے لیبس ہو جاتے ہیں تو یہ اتنے بڑے اسپتال میں ہو جانا ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. اس کے علاوہ کراچی میں ٹریفک کے بڑھتے ہوئے مسائل جو ہیں اس حوالے سے گورنر سندھ نے نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو خط لکھا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جو ہیوی ٹریفک ہے اس کے متبادل راستوں سے گزارا جائے, کوئی ایسا روٹ پلان بنایا جائے, کیونکہ اس کی وجہ سے ٹریفک بہت زیادہ متاثر ہو رہا ہے. ویسے ٹائمنگز وغیرہ بھی وضع کیے گئے ہیں کہ رات 11 بجے کے بعد نکلے گا ہیوی ٹریفک, لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ کراچی کی اہم شاہراہوں پر بھی ہمیں جو ٹرالرز ہیں, کنٹینرز ہیں, وہ نظر آ رہے ہوتے ہیں ڈیورنگ دا ڈے ٹائم اور آفس آور اور پیک آورز میں بھی, تو کوئی عمل درآمد نہیں ہو رہا ہوتا ہے. بہرحال اس حوالے سے خط لکھا گیا. سندھ کابینہ نے ملیر ایکسپریس وے کے لیے 7,331 ملین روپیز جو ہے نا وہ جاری کیے ہیں, اور مجھے لگا تھا 773, لیکن 1 بھی ہے جناب, 7,000 ہے. تو یہ کہا گیا ہے کہ اگست میں ملیر ایکسپریس وے کا قائد آباد حصے تک کا افتتاح کر دیا جائے گا. وزیر اعلیٰ سندھ نے محکمہ ورک کو ہدایت دی ہے, اور یہ کہا گیا کہ اسے فوری طور پر جو ہے عمل درآمد کروایا جائے, فوری طور پر اس ملیر ایکسپریس وے کو تعمیر کیا جائے. فنڈز کا اجرا کر دیا گیا. CCTV کیمرے لگانے کے لیے جو ہے وہ اچھا فگرز بھی شیئر کیے گئے ہیں اس میں کہ عام انتخابات کے لیے کتنے پیسے شیئر کیے گئے تھے اور کتنے CCTV کیمرے لگائے, تو وہ تمام جو چیزیں ہیں وہ اس کا ڈیٹا بھی شیئر کیا گیا وزیر اعلیٰ صاحب کے ساتھ.
اس کے علاوہ صدر مملکت آصف علی زرداری نے پیپلز پارٹی پارلیمنٹیرینز کی صدارت سے استعفیٰ دے دیا ہے. نئے ناموں پر غور ہو رہا ہے. پیپلز پارٹی کی جو قیادت ہے اس کی لیڈرشپ اب کون سنبھالے گا, اور اس میں فریال تالپور کا بھی نام آ رہا ہے, اور اس کے علاوہ کن لوگوں کے نام ہیں وہ ہمیں عاجز بھائی بتائیں گے زیادہ بہتر. محسن نقوی صاحب سے MQM کے وفد کی ملاقات ہوئی ہے. سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ جو خصوصاً کراچی میں امن و امان کی صورتحال ہے اس پر تبادلہ خیال کیا جائے گا, اور جو تمام ایشوز ہیں ان کو حل کرانے کی پوری طرح سے کوشش کروں گا. محسن نقوی صاحب نے یہ یقین دہانی کروائی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ مل کر اتفاق رائے اور سب کو مل کر مسائل حل کرنے کی ضرورت ہے. تو ان تمام چیزوں کو ڈسکس کریں گے. ہم سب سے پہلے وہی والی بات کہ پریس فریڈم ڈے ہے آج, تو عاجز صاحب کتنے سال ہو گئے آپ کو وفد کرتے ہوئے؟ جی دیکھیں, مجھے تو میں نے 91 سے جرنلزم شروع کیا تھا, 33 سال ہو گئے ہیں, اور ایک جونیئر سب ایڈیٹر سے میں نے سٹارٹ لیا تھا. ایک ریجنل اخبار تھا چھوٹا سا سندھی اخبار, پکار نام تھا اس اخبار کا, 91 میں وہاں سے میں نے سٹارٹ لیا. پھر اخبار, سندھی اخبارات, پھر اردو اخبارات, پھر ٹیلی ویژن چینل, پھر مسلسل ٹی وی چینل کی رپورٹنگ. ٹی وی چینل کی رپورٹنگ کو بھی 20 سال ہو گئے ہیں تقریباً. انڈس ٹیلی ویژن سے ہم نے سٹارٹ لیا تھا. لیکن بنیادی بات یہ ہے کہ جو پریس فریڈم ڈے ہے اس میں 2-3 باتیں بڑی اہم ہیں, ان پہ دیکھنا چاہیے. ضرور. ایک تو آیا کتنے حد تک ہم آزاد ہیں, یہ سب سے اہم سوال ہے. آج جب ہم اس وقت بیٹھ کے لائیو نشریات میں بات کر رہے ہیں تو آپ نے اپنے لیے کچھ ڈیکورم رکھے ہیں, میں نے اپنے لیے کچھ ڈیکورم رکھے ہیں, کچھ ہم نے خود اپنے اوپر بھی ہم نے خود بھی ایک سینسرشپ عائد کر رکھی ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہے کہ ہمیں کس لیول تک بات کرنی ہے, کس حد تک جا کے بات کرنی ہے. اسی طرح آزادی صحافت کا مطلب یہ قطعی نہیں ہے کہ مادر پدر آزاد جو چاہو وہ لکھو, لیکن آزادی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جب آپ عوامی رائٹس کی بات کرتے ہیں, جب عوامی حقوق کی بات کرتے ہیں, اس کے سامنے جو رکاوٹیں ہیں, جو طاقتور حلقے ہیں, ان کی آپ نشاندہی کرتے ہیں. تو قیام پاکستان سے لے کے آج تک میرا تو یہ ہے کہ اس طرح ہم آزاد نہیں رہے ہیں. اس کی ایک بڑی وجہ اس ملک میں جمہوریت کا مضبوط نہ ہونا ہے. جمہوری ادارے, جمہوری حکومتیں مضبوط نہ ہونا, بار بار مارشل لاؤں کا آنا, جمہوریت ڈسکنٹینیو ہونا, کئی سال تک 11 سال تک ملک میں جمہوریت کا نہ ہونا, پھر تمام آزادیاں سلب ہونا, یہ ایک بڑی وجہ بنی ہے کہ صحافت پہ سینسرشپ. ایک تو آمریتوں میں سینسرشپ لاگو ہوا, پھر جمہوریتیں آئیں تو بھی اس طرح. دیکھیں, ایک ویج بورڈ ایوارڈ ہوتا ہے اخباروں کا جس کے ذریعے صحافیوں کی تنخواہوں کا فیصلہ کیا جاتا ہے, اس پہ آج تک عمل نہیں ہو رہا. آئینی اس کو ایک آئینی شکل موجود ہے. 73 کے آئین میں ویج بورڈ ایوارڈ موجود ہے, یعنی جس طرح مہنگائی کا ریشو بڑھے گا اس طرح صحافیوں کی تنخواہوں کا فیصلہ ہوگا, لیکن اس پہ عمل نہیں ہو رہا. 8واں ویج بورڈ, 9واں ویج بورڈ ایوارڈ آ چکا ہے, لیکن جو 6واں ویج بورڈ ایوارڈ ہے اس کے تحت بھی آج تک تنخواہیں, یہ میں اخبارات سے پرنٹ کی بات کر رہا ہوں, الیکٹرانک کی تو بات ہی نہیں ہے, پرنٹ کی بات کر رہا ہوں, اس پہ عمل نہیں ہو رہا. اور دوسری بڑی بات ہے کہ ہمارے ملک میں, اس ریاست میں, ایون اس صوبے میں بھی, اس شہر میں بھی صحافت کرنا ایک بہت مشکل کام ہو گیا ہے. گزشتہ 1 سال کے دوران 5 سے 6 صحافی صرف صوبہ سندھ میں قتل ہوئے ہیں. ابھی جان ممن مہر حال ہی میں قتل ہوا ہے سکھر میں, کچھ پتہ نہیں ہے ان کا ابھی تک, اس کا کیس ابھی تک ملزمان گرفتار نہیں ہوئے ہیں. 4 مہینے سے 6 مہینے سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے, لیکن جو مین ملزمان ہیں وہ گرفتار نہیں ہوئے. ہمارے دیہی علاقوں میں صحافت کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے. سیاسی تھریٹس ہیں, وڈیروں اور جاگیرداروں کے تھریٹس ہیں, ڈفرینٹ تھریٹس ہیں, طاقتور لوگوں کے تھریٹس ہیں, جس کو ہم آئے دن سامنا جس کا کر رہے ہیں, فیس کر رہے ہیں. تو اس طرح آزادیاں اپنی جگہ پہ, محرومیاں اپنی جگہ پہ, صحافت کے مسائل اپنی جگہ. بالکل ایسا ہی ہے, یقیناً صحافت کے مسائل بھی ہیں, لیکن ان سارے مسائل میں جو ہے نا وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے ایک صحافی جو ہے نا وہ کام کر رہا ہوتا ہے, جو بھی اس کے پاس ریسورسز ہوتے ہیں ان میں. اچھا, ایک پیکیج بھی بنایا ہے, اس سے پہلے کہ ہم راج بھائی سے بات کریں, وہ دیکھتے ہیں آج کے دن کے حوالے سے. قلم
की नोक पर रखूं इस जहां को मैं, जमीन लपेट के रख दूं के आसमां को मैं। सहाफियों का अज़्म-ए-नू, ना सेरी का खौफ ना मौत का डर, इस जहां की तारीख अपने कलम से करते रहेंगे। बहादुर और दलेर सहाफ़ियों को खराजे तहसीन। आज दुनिया भर में आज़ादी सहाफ़त का दिन मनाया जा रहा है, जिसका मकसद सहाफ़त के बुनियादी उसूलों की मौजूदा सूरत हाल पर एतमाद का इजहार करना है। मौसम की सख्तियों और अपनी समाजी ज़िंदगी को पसे पुष्ट डालते हुए हर मजलूम की आवाज़ बनने वाले मुआशरे का आईना दार सहाफ़ी, जो सबके हुकूक की बात करता है, मगर ऐसा कोई नहीं जो सहाफ़ी की हुकूक की बात करे। कराची के सहाफ़ियों ने भी पाकिस्तान में सहाफ़त की आज़ादी पर तनकीद करते हुए कहा, दबाव और धमकियां झेलते सहाफ़ी हर लम्हा जानलेवा खतरात में ही घिरे रहते हैं। सहाफ़ियों ने मजीद कहा कि मुल्क में माजी में भी अहले सहाफ़त ने पाबंदियों के काले क़वानीन और असेरी के मुख्तलिफ अदवार देखे। रवा साल भी 200 के करीब सहाफ़ियों को धमकाने और हरासा करने के वाक़यात सामने आ चुके हैं। कई सहाफ़ी अपनी ज़िंदगियों से भी हाथ धो बैठे। सहाफ़त की मौजूदा आज़ादी किसी की दी हुई नहीं, बल्कि ये सहाफ़ियों की जिद्दोजहद का नतीजा है, जिन्होंने तशद्दुद सहा, कोड़े खाए और पाबंद सलासल रहे। हम इस पे मजीद भी बात करेंगे, महराज भाई से इस पे कमेंट लेंगे, लेकिन आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक इन सिटी एट 10। महराज भाई, वही सवाल आपसे भी, कितने अरसे से आप सहाफ़त कर रहे हैं और आपको कहाँ कमियाँ, कहाँ आपको लगता है कि यार इस पे हमारे मुल्क में जो है ना वो बैटलमेंट की ज़रूरत है? देखिए, मैंने आपको तो एक इदारे से निकालना ही मुश्किल होगी, इतने साल तो आपने वहीं पे काम कर लिया। हाँ बहरहाल, देखिए ये तो आपके अपने मिजाज पर होता है कि आपको जो लोग मिलते हैं, अगर उनसे आपका मिजाज मिल जाता है तो फिर आप वहाँ पर टिक जाते हैं। वैसे अमूमन जो है जो सहाफ़ी हैं वो कहीं टिक नहीं पाते हैं ज़्यादा वक्त, ऐसा होता है। 98 में 1998 में मैंने स्टार्ट लिया था, उस वक्त रोज़नामा कौमी अखबार से सही काम भी सीखना शुरू किया और फिर वहीं ज्वाइनिंग भी दी, वहीं से काम स्टार्ट किया। तो मुख्तलिफ अखबारात में रहे। उसके बाद जब 2004-5 के बाद जब थोड़ा सा चैनल्स आना शुरू हो गए थे तो फिर उसमें इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में आ गए, रिपोर्टिंग करते रहे। सबसे कड़ा वक्त जो हमने गुजारा 2009 से लेके 2000 तकरीबन 13 तक का वक्त है, 12 के एंड का, 2012 के एंड तक का, जिसमें शहर के हालात बहुत ज़्यादा ख़राब रहते थे। कहीं गैंग वार का इशू था तो कहीं लिसानियत का मामला था। एक अजीब माहौल था उन सालों में। खुद कुछ बम धमाकों का दौर था, जिसमें तो क्राइम रिपोर्टर्स के लिए तो बहुत ज़्यादा वो वक्त मुश्किल होता था। बिल्कुल। तो वो सारे वक्त हमने गुजारे और बहुत सारी चीज़ों को करीब से देखने का मौका भी मिला। और बात तो आज़ादी सहाफ़त पर हो रही है, तो मेरा ख़्याल है कि सहाफ़त आज़ाद नहीं है। हमें ज़ाब्ता अखलाक के दायरे में जो है ना वो रहना पड़ता है, क्योंकि उसके बाद जैसा कि जमाली साहब ने बताया कि गुज़िश्ता 1 से 2 सालों के दौरान में 4 से 5 सहाफ़ी ऐसे हैं जो मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो है उनको टारगेट किया गया, कत्ल कर दिया गया और उनके मुलज़मान भी गिरफ़्तार नहीं हुए। तो उसका रीज़न, उसकी वजूहत ये थी कि सच को बिल्कुल सच लिखना जो है यहाँ पर नाकाबिल माफ़ी जुर्म है। तो ये कि ज़ाब्ता अखलाक में रहते हुए काम करना। और फिर दूसरी बात, सहाफ़ी पर सबसे पहला इल्ज़ाम सच बोलने पर जो लगता है वो ब्लैकमेलिंग का लगता है, उसको बदनाम करने की कोशिश की जाती है। और जो हुकूमतें हमारे यहाँ माशाल्लाह रहती हैं, उनके ख़िलाफ़ अगर आप फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ भी अगर कोई चीज़ आप पब्लिश कर देते हैं या फिर नशर कर देते हैं उसको, तो भी उस पर कोई एक्शन नहीं होता। अब की जो आज की करंट सूरत हाल है वो तो ये है कि अगर आप किसी भी शख्स को, मैं किसी पार्टी का या किसी एक फ़र्द का नाम नहीं लूँगा, लेकिन अगर आप फैक्ट्स एंड फिगर्स के साथ और सबूतों के साथ उसकी कोई वीडियो आप चलाएँगे तो वो एक दफ़ा के बाद जो है वो दोबारा रन नहीं हो पाएगी। अब अगर एक महकमे के बारे में बोलूँ कि वहाँ से फ़ौरन प्रेशर आ जाता है और चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, तो इस तरह है। तो हम लोग नाम के आज़ाद लोग हैं, बस कहते हैं कि वो सहाफ़त हो रही है, इस पर गुजारे लायक। अच्छा, ये सिर्फ पाकिस्तान का मसला नहीं है, हम ये दीगर दुनिया के ममालिक में भी हम यही प्रैक्टिस को देख रहे हैं। हम अगर चाइना के मीडिया को उठाकर देखें, बहुत कंट्रोल्ड जर्नलिज्म है उनका। इसी तरह हम ये देख रहे हैं कि आप यूएस में उठा के देख लें, कितने ही चैनल्स हैं, कितनी ही चीज़ें हैं, लेकिन इतनी वहाँ पर भी जो है ना बहुत सारे हम कहते तो हैं जी आज़ाद हैं, लेकिन पीछे से बहुत कुछ वहाँ पर भी कंट्रोल्ड है। बीबीसी पे आप उठा के हर कोई चीज़ नहीं चला सकते। एक अहम बात है, इन सारी पाबंदियों, इन सारे कंट्रोल
ان سارے قوانین کے باوجود بھی ایسا نہیں ہے کہ صحافی سچ نہیں لکھتے. ہاں یہ بھی ایک اہم پہلو ہے. صحیح بات. ان پابندیوں کے باوجود بھی لوگ لکھتے بھی ہیں, لوگ بولتے بھی ہیں, لوگ چھاپتے بھی ہیں. صحیح. یہ تینوں چیزیں موجود ہیں. یہ ایک اندرونی ایک جنگ ہے نا. ایک طرف طاقتور قوتیں ہیں, ایک طرف حق سچ بولنے والی قوتیں ہیں. ان کے درمیان یہ تو ہزاروں سالوں کی تاریخ ہے. سقراط سے لے کے شروع کریں یا جہاں سے شروع کریں, یہ تو ہزاروں سالوں کی تاریخ ہے. سچ بولنے اور سچ کو روکنے والوں کے درمیان جو جنگ ہے وہ تو جاری رہنی ہے. وہ ابھی بھی جاری ہے, ابھی بھی جاری ہے. تو آج بھی سچ لوگ لکھتے ہیں, سچ بولتے ہیں, سچ چھاپتے ہیں. سچ کو روکنے والی قوتیں بھی موجود ہیں. تو یہ سلسلہ تو جاری رہے گا میرا خیال ہے. اس کو ختم کوئی بھی نہیں کر سکتا. بالکل ایسا ہی ہے. ہم آگے بڑھتے ہیں ذرا اپنی اگلی خبر پہ بھی. سول ہاسپٹل کا میں نے ذکر کیا, بڑا افسوس ہوا مجھے دیکھ کر کہ جو ہے نا کل آدھے گھنٹے لائٹ بند رہی. اسپتال میں کسی ایسا ہو جانا جہاں پر ایمرجنسی کیسز ہیں, جہاں پر آپریشنز ہو رہے ہوتے ہیں, اور گرمی کا یہ عالم ہو, آپ بغیر پنکھے کے بھی آپ سے نہ گزارا ہو رہا ہو, تو آپ ایسے میں ہسپتال میں جو مریض ہیں, جو بیمار ہیں, ان کا کیا حال ہوا ہوگا. معراج اختر صاحب, اس سول ہاسپٹل کی میں بات کر رہی ہوں. دیکھیں سرکاری اسپتالوں سے کی حالت زار سے سرکاری اسپتالوں کی تقریباً ہر شخص ہی واقف ہے, اور مختلف ادوار میں مختلف اوقات میں یہ چیزیں جو ہے میڈیا میں خبروں کی زینت بھی بنتی رہتی ہیں. مسائل تو ہیں. سول اسپتال ایک بہت ظاہر سی بات ہے, بہت بڑا اسپتال ہے کراچی کا, اور کراچی کیا سندھ بھر سے لوگ وہاں پر علاج کے لیے آتے ہیں. اگر آپ نے کبھی دیکھا ہو تو اس کے پاس کی جو فٹ پاتیں ہیں وہاں تک بھی لوگ جو ہے وہ اپنے علاج تک مجبور ہوتے ہیں وہاں رہنے کے لیے. اب بات یہ ہے کہ یہ تو حکومت کو اور جو ہمارا محکمہ صحت ہے اس چیز کو اس کو دیکھنا چاہیے کہ آپ نے اتنا پیارا اور اتنا اچھا جو ٹراما سینٹر بنا دیا, جس کے بعد لوگوں کو باقی فائدے بھی ہوئے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بالکل کوئی کام نہیں ہوا, لوگ جاتے ہیں, ان کو دوائیں بھی ملتی ہیں, لیکن یہ جو ایشو ہے یہ تو ایسا ہے کہ اس میں تو آپ بالکل کوئی کوتاہی کر ہی نہیں سکتے, کیونکہ اگر جس آدھے گھنٹے میں وہاں کی بجلی گئی ہے اور آدھے گھنٹے میں جنریٹرز آن نہیں ہوئے, تو یہ سیدھی سی بات ہے کہ اس میں وہاں کی جو انتظامیہ ہیں اس کی لاپرواہی اور غفلت ہے. کیونکہ اس آدھے گھنٹے میں ہو سکتا ہے کہ 10 سے زائد یا 15 سے زائد آپریشنز بھی ہونے ہوں, تو وہ ڈیلے ہوئے ہوں. اور وہ دیکھیں آپریشن تو ایسی چیز ہے کہ اگر انسانی جان ہے, اگر چند منٹ کے لیے بھی ڈیلے ہو گیا تو انسانی جان کا ضیاع اس میں بالکل ہو جاتا ہے. تو اس پر باقاعدہ انکوائری بھی ہونی چاہیے, اور اس میں جو ملوث لوگ ہیں ان کو سخت سزا ملنی چاہیے, تاکہ آئندہ کے لیے ایسا کوئی واقعہ رونما نہ ہو, خاص طور پہ ایسے مقام پہ, ایسے اسپتال میں جہاں لوگ جو ہے اپنی زندگی کے لیے کیا کہیں اس کو کہ ایڑیاں رگڑ رہے ہوتے ہیں کہ اور ان کے پیارے ان کے لیے دعائیں کر رہے ہوتے ہیں کہ ان کی جان بچ جائے. اب یہ دیکھیں نا, اب اگر جنریٹر میں کوئی پرابلم ہو بھی گئی, اور یہ میکینیکل چیز ہے, مشینری ہے, ہو بھی سکتی ہے, تو کیا کوئی بیک اپ سسٹم نہیں ہے, یا تھا موجود یا نہیں تھا؟ یہ ایک بہت بڑا سوال نشان ہے. عاجز بھائی, اتنا بڑا ہاسپٹل ہم چلا رہے ہیں, میرا خیال ہے یہ بہت بڑی مس مینجمنٹ ہے, بد انتظامی ہے یہ, اور بد نیتی بھی ہے. بد نیتی ہو سکتی ہے, لیکن یہ واضح طور پہ بد انتظامی نظر آتی ہے کہ سرکاری اسپتالوں میں, یا خاص طور پہ سول ہاسپٹل سے ہم واقف ہیں, وہاں انتظامی شعبوں میں سینکڑوں کی تعداد میں ملازمین ہیں. یعنی میڈیکل کے شعبے کو چھوڑ کے صرف جو اس کا ایڈمنسٹریشن سائیڈ ہے, اس کے ایڈمنسٹریشن سائیڈ کے بھی سینکڑوں ملازمین ہیں. یہ جو بجلی اور جنریٹر کا جو سبجیکٹ ہوگا, اس میں بھی لاتعداد ملازمین ہوں گے. ایسے نہیں کوئی ایک بندہ ہوگا اور وہ نہیں آیا, تو بہت سارے ملازمین ہوتے ہیں, ایک سیکٹر میں لاتعداد ملازمین ہوتے ہیں. تو اس کی مس مینجمنٹ واضح نظر آ رہی ہے, اور اس میں بالکل معراج نے ٹھیک کہا, وزیر صحت کو اس کا فوری ایکشن لینا چاہیے, اس کا نوٹس لینا چاہیے, اس کی ایک انکوائری کروانی چاہیے کہ جو بھی لوگ, اب جو واقعہ ہوا تو سو تو ہو گیا, لیکن اس انکوائری ہونے سے یہ فائدہ ہوگا کہ کم از کم آئندہ تو اس طرح کا واقعہ نہ ہو. کم از کم کچھ لوگوں کو سزائیں تو ملیں جنہوں نے بد انتظامی کی ہے, یا جن لوگوں نے غفلت کی ہے, یا اپنی ذمہ داری صحیح طرح سے ادا نہیں کی ہے, ان کو سزا تو ملے کسی حد تک, تاکہ آئندہ اسی سول. لیکن یہ بھی پہلا واقعہ نہیں ہے, اس طرح کے واقعات پہلے بھی ہوئے ہیں. یہ تو آدھا گھنٹہ کیا 6 گھنٹے تک, 8 گھنٹے تک بھی اسپتالوں میں لائٹ بند رہی ہے. ماضی میں اس طرح کی خبریں بھی آئی ہیں. تو بہرحال یہ ہے تو بڑا افسوسناک, انتہائی افسوسناک صورتحال ہے, جس کو روکنے کے لیے محکمہ صحت کو کوئی ایکشن لینا پڑے گا. بالکل ایسا ہی ہے. سول ہاسپٹل میں ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ سیاسی معاملات بہت زیادہ ہیں وہاں پر, کراچی کی ایک سیاسی جماعت کی,
اور 2017 میں اس میں اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ ساؤتھ زون نے ایک بہت بڑی انکوائری کنڈکٹ کی تھی اور یہاں کے جتنے بھی مالی معاملات تھے، آپریشن اور مشینری کی خریداری، سیلریز، دواؤں کی خریداری، اس میں ایک بہت بڑا اسکینڈل سامنے آیا تھا کہ یہاں جو آنے والی ادویات ہیں جو کہ مفت فراہم کی جانی تھی وہ باہر سیل ہو رہی تھی. اس پر ایک بہت بڑی انکوائری کنڈکٹ ہوئی. اس وقت ڈپٹی ڈائریکٹر ساؤتھ میں طارق قریشی صاحب تھے جو آج DC حیدرآباد لگے ہوئے ہیں. تو انہوں نے ایک بہت بڑی ٹیم کے ساتھ وہاں پہ چھاپا مارا اور 3 ٹرک بھر کے جو ہے ریکارڈ وہاں کا لے کر یہاں پر آ گئے اپنے پاس آفس میں. لیکن اتنا سیاسی پریشر ان پر آیا، اتنا سیاسی پریشر آیا کہ وہ تمام کے تمام ٹرک چند گھنٹوں بعد ان کو واپس بھیجنے پڑے. تمام کا تمام ریکارڈ واپس گیا، ان کی سیٹ گئی. آج تک وہ انکوائری پینڈنگ ہے اور اس سے پہلے چلنے والی انکوائریز پینڈنگ ہیں. لیکن کراچی کے حکمراں جماعت ہے جس کے سیاسی مداخلت کی وجہ سے آج تک یہاں انکوائری ہو ہی نہیں پائی. بات تو پھر وہی ہے نا کہ کیسے نظام بہتر ہوگا، اور جو نظام بہتر کرنا چاہتا بھی ہے اس کے بھی اوپر سوال نشان لگ جاتے ہیں. تو پھر ایسے واقعات تو ہوں گے. ہم یہاں پہ بریک لے لیتے ہیں، بریک کے بعد آپ کے ساتھ ویلکم بیک ان سٹی ایٹ 10. جناب بات ہو رہی ہے کراچی کے مسائل کی، تو بڑھتے ہوئے مسائل کو حل کرنے کے لیے گورنر سندھ صاحب بھی جو ہے نا وہ پیش نظر آ رہے ہیں. نیشنل ہائی وے اتھارٹی کو خط لکھا ہے اور کہا گیا کہ جو ہیوی ٹریفک ہے اس کو متبادل رستوں پہ لے کر جایا جائے، ری روٹ کیا جائے عزیز بھائی. اور یہ کہا گیا ہے کہ جو ٹرکس اور ٹرالرز ہیں ان کو لیاری ایکسپریس وے پر چلایا جائے، اس سے جو ٹریفک ہے وہ بھی بحال ہوگا اور ہیوی ٹریفک سے شہریوں کو نجات ملے گی. آپ کو لگتا ہے کہ ان تجاویز سے مسائل حل ہو سکتے ہیں؟ اور اس سے پہلے بھی ہیوی ٹریفک کے شہر میں آمد و رفت پہ پابندی لگائی گئی، لیکن آپ اور میں سب اس شہر میں ڈرائیو کرتے ہیں تو ہمیں تو نظر آ رہا ہوتا ہے مستقبل. دیکھیں پہلے تو گورنر صاحب نے خط تو لکھ دیا، لیکن کراچی کے 3-4 ٹریفک روٹس ہیں ہیوی ٹریفک کے. 2 بندرگاہیں یعنی KPT اور پورٹ قاسم جہاں سے ہیوی ٹریفک ٹرالرز کی جو ہم بات کر رہے ہیں نکلتے ہیں. ایک چائنا پورٹ ہے وہاں سے نکلتے ہیں. اب لیاری ایکسپریس وے کی تجویز دی ہے گورنر صاحب نے اپنے خط میں. کیا یہ سارا ٹریفک لیاری ایکسپریس وے پہ جائے گا؟ کیسے جا سکتا ہے؟ ممکن ہی نہیں ہے. لیاری ایکسپریس وے میں ایک حصہ شاید جا سکتا ہو، جو جا کے کوئی ایک حصہ یہ والا جا سکتا ہے، یا آپ یہ پورٹ سے لے کر اور وہ وہاں سے جی ہائی وے پہ کنیکٹ ہو جائے. ہاں بالکل یہ روٹ بن رہا ہے. لیکن دوسری بات جو آپ نے کہی کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز موجود ہیں کہ دن کے ٹائم میں ہیوی ٹریفک کراچی شہر میں نہیں ہوگا. سپریم کورٹ کا آرڈر ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کا. پھر یہ ٹرالرز، کنٹینرز، بڑی گاڑیاں، ٹرکس، یہ ریتی بجری کے ٹرکس، یہ سب کیسے روڈ پہ ہیں؟ ہے نا. بھلے لیاری ایکسپریس کر بھی دیں لیکن اس پہ عمل کون کرے گا؟ سب سے اہم بات ہے یہ ہیوی ٹریفک والے جو پورٹ قاسم سے نکلتے ہیں، پورٹ قاسم سے نیشنل ہائی وے اور نیشنل ہائی وے پھر ملیر ہاٹ سے نکل کے سپر ہائی وے پہ یا موٹر وے پہ چڑھتے ہیں، یا جو گلشن حدید کا لنک روڈ ہے وہاں سے نکل کے ہائی وے پہ چڑھتے ہیں. اس سب کو روکے گا کون؟ ہزاروں کی تعداد میں یہ ٹرک اینڈ ٹرالرز ہوتے ہیں جو شام سے نکلنا شروع ہوتے ہیں. آپ رات کو 10 بجے ملیر یا اس طرف جائیں تو رات 10 بجے ٹریفک جام ہو جاتا ہے نیشنل ہائی وے پہ. گزرنا مشکل ہو جاتا ہے. تو یہ سارا اصل میں تو یہ ایک اچھی تجویز ہے ویسے کہ ایک ہیوی جو ٹرانسپورٹ ہے اس کے لیے ایک متبادل روٹ ہو. یہ ایک بڑی زبردست ہے، لیکن یہ اتنا بڑا پروجیکٹ ہے تو وہ کیسے ہوگا یہ مجھے تو نہیں پتہ، یہ کوئی ماہر ہی بتا سکتا ہے. اچھا اب اس میں ایک اور چیز یہ بھی ہے نا کہ اب جی یہ جو کنٹینرز وغیرہ ہے، ہم جو ہیوی ٹریفک کی بات کر رہے ہیں، اب اس میں پانی کا ٹینکر بھی آ جاتا ہے، اس میں ریتی بجری پہنچانے والے بھی آ جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں جی کنسٹرکشن والوں کو اجازت ہے، پانی والوں کو اجازت ہے، فلانے کو مرغی والے کو بھی اجازت ہے. تو اتنی بڑی تعداد میں تو یہ بھی جو ہے نا وہ چل رہے ہوتے ہیں سڑکوں پر، جس پر ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ٹریفک وہاں پر بھی متاثر ہوتا ہے. تو ان کا بھی کوئی وقت، کوئی ٹائمنگ، کوئی اس طرح سے سیٹ جن کی ہے وہ نہیں فالو کر رہے. بات تو یہ ہے کہ کیا تجویز دیں. مسئلہ یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں، ہمارے یہاں دیکھیں سپریم کورٹ نے تو پابندی دی ہے، ٹھیک ہے، لیکن جو ٹریفک پولیس ہے اور جو ہمارے انتظامیہ ہے اس نے اس کو مینیج اپنے طریقے سے کیا ہوا ہے. انہوں نے اس کو ویلرز میں مینیج کیا ہوا ہے. اب یہ بات کسی عام لوگوں کو نہیں پتا، ٹھیک ہے. اب ڈمپر ہم دیکھتے اتنا بڑا ہے
ٹھیک ہے. اب وہ ٹوٹلی اس میں 10 ویلرز ہے اور 10 to 12 ویلرز کا جو بھی جو وہیکل ہے اس کو پرمیشن ہے کراچی میں موو کرنے کی دن میں. اچھا اس میں وہ ریتی لے کے جائے, بجری لے کے جائے, یا وہ جو مکسچر مشین ہے وہ بھی اس میں آ جاتی ہے, پانی کے ٹینکرز اس میں آ جاتے ہیں. اب یہ ساری وہ چیزیں جو کہ زندگی کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں. اب آپ یہاں پر پانی کا تو اتنا ایشو رہتا ہے کراچی میں کہ لوگ ظاہر سی بات ہے ٹینکر مافیا کے آگے بے بس ہیں, ٹھیک ہے, بے بس ہیں, اور روزانہ کی بنیاد پر ٹینکرز ان کو چاہیے, پانی بھی چاہیے. تو یہ کچھ ہمارے ان وسائل کی کمی کو دیکھتے ہوئے ایڈجسٹ کیا ہوا ہے ٹریفک پولیس نے کہ وہ کچھ ویلرز کا معاملہ ہے وہ آ جاتے ہیں. اچھا وہ بھی آنے کے بعد جو ہے ٹریفک کو بری طرح متاثر کرتے ہیں کیونکہ کراچی کا اپنا ٹریفک اتنا ہے. بھائی شام کے اوقات میں آپ چلیں, ٹھیک ہے, کسی بھی ترقی یافتہ ملک کی بات کر لیں, صرف کراچی کی بات نہیں, دوسرے ملکوں کے بھی شہر ہیں, وہاں بھی جو پیک آورز ہیں مارننگ کے اور ایوننگ کے وہ تقریباً یکساں ہیں, ٹریفک جام رہتا ہے. ہاں یہ کہ ہیوی ٹریفک کے لیے کسی جو قانون بنا ہوا ہے ہمارے یہاں اس میں کچھ تبدیلی کی ضرورت ہے تو شاید کچھ بہتری آ سکے. اور ایک اچھی کاوش ہے, ہم یہ نہیں کہیں گے کہ غلط کر رہے ہیں, اچھی کاوش ہے. اگر لیاری ایکسپریس وے استعمال ہوتا ہے تو بہت فرق پڑے گا. اچھا ویسے میں سمجھتی ہوں کہ ہم یہ لیاری ایکسپریس وے بننے کے بعد جو ہے نا وہ کافی زیادہ ویسے بھی کراچی کے شہریوں کو ایک ریلیف ملا. دوسری طرف وہ ملیر ایکسپریس وے بھی بننے جا رہے ہیں جس پہ بہت زیادہ تیزی سے اور اگر یہ بھی جلدی کمپلیٹ ہو جاتا ہے تو بہت بڑا ریلیف ہے عوام کے لیے. اس سے بھی ملیر ایکسپریس وے کام تو بڑی تیزی سے, میں تو اتنے ہاتھ اٹھا کے روز دعا کرتی ہوں وہ جلدی بن جائے. بالکل درست خبر ہے. کل سندھ کابینہ میں ملیر ایکسپریس وے پہ تفصیلی گفتگو ہوئی ہے جس میں ورکس اینڈ سروسز ڈپارٹمنٹ کے جو افسران ہیں ان کو وزیر اعلیٰ سندھ نے باقاعدہ متنبع کیا ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ اگست کا جو ٹارگیٹ ہے وہ ہر صورت میں پورا ہو. اگست تک یعنی یہاں سے کورنگی سے شروع ہو کے قائد آباد تک جو پہلا فیز ہے ملیر ایکسپریس وے کا, انہوں نے کہا ہے کہ ہر صورت میں مکمل ہو جانا چاہیے اور وہ اس کا افتتاح کریں گے. کوئی 7 ارب 33 کروڑ روپے کی ڈیمانڈ تھی کہ رقم جاری کی جائے, وہ 7 ارب 33 کروڑ 10 لاکھ یا 11 لاکھ اتنی رقم. کل وہاں ہی وزیر اعلیٰ سندھ نے سیکریٹری خزانہ, چونکہ وزیر خزانہ وزیر اعلیٰ سندھ خود ہی ہیں, تو وہیں سیکریٹری خزانہ کو انہوں نے ہدایات دی ہیں کہ جو رقم ہے ملیر ایکسپریس وے کے لیے یہ فوری طور پہ آج ہی جاری کی جائے تاکہ یہ اپنے ٹارگیٹ پہ اس کا کام مکمل ہو سکے. تو ملیر ایکسپریس وے سے ایک فرق تو پڑے گا, یعنی ظاہر ہے کہ ہیوی ٹریفک بھی یہاں سے ہی گزرے گا, اور یہ لیاری ایکسپریس وے کی نسبت یہ شہری روٹ ہے. لیاری ایکسپریس وے تو آؤٹ آف ٹرن تھا, آؤٹ آف وے تھا, یہ تو بالکل مین, یعنی آپ سمجھیں کہ ڈیفینس کے درمیان سے یہ ملیر ایکسپریس وے بن رہا ہے. ڈیفینس, پھر کورنگی, پھر ملیر, پھر قائد آباد, پھر کچھ دیہی علاقوں سے ٹچ کرتا ہوا یہ سپر ہائی وے تک, سپر ہائی وے پہ. اچھا یہ کورلی جو ہے وہ سندھ حکومت اس میں انویسٹ کر رہی ہے؟ جی ہاں, یہ سندھ گورنمنٹ کا پروجیکٹ ہے ٹوٹلی. اس میں فارن فنڈنگ شامل ہے. میں یہی پوچھنا چاہتی ہوں, فارن فنڈنگ شامل ہے سندھ گورنمنٹ کو, لیکن یہ پیور سندھ گورنمنٹ کا پروجیکٹ. ویری کوئکلی عاجز بھائی, ایک اور چیز یہ کہ اس میں یہ جو اتنی تیزی ہمیں نظر آ رہی ہے وہ اس وجہ سے بھی ہے کہ انوالومنٹ وہاں سے بھی ہے تو وہ پریشر بلڈ کر رہے ہیں, یا سندھ حکومت اس کو بہت کورلی چاہ رہی ہے؟ نہیں, سندھ حکومت, اس میں سندھ حکومت کی بڑی سنجیدگی ہمیں نظر آ رہی ہے. بیچ میں تھوڑا سا نگران حکومت کے, اصل میں یہ ایک سیاسی سوال بن جائے گا, لیکن یہ نگران حکومتیں جب آتی ہیں نا, پتہ نہیں کیوں معاملات جا کے ٹھپ ہوتے ہیں, پتہ نہیں کیوں. اچھا کچھ معاملات ہوئے جہاں پہ بجٹ ایشوز تھے, لیکن ویسے ہم نے دیکھا کہ کافی چیزیں بہت سپیڈ اپ ہوئی. جہاں پہ بجٹ ریلیٹڈ چیزیں آئیں وہاں پر معاملات جو ہے وہ تھوڑے سے ہم نے دیکھا کہ یہاں بھی یہی ہوا نا, پیسے رک گئے, کل پھر جاری ہوئے. بہرحال یہ چیزیں حصہ ہیں, لیکن ملیر ایکسپریس وے کو کہا جا سکتا ہے بہت تیزی سے کام ہو رہا ہے. مزید بھی بات ہوگی اس میں آفٹر دس بریک. بھائی وہ ریڈ لائن ویلکم بیک ان سٹی ایٹ 10. ملیر ایکسپریس وے کی ہم بات کر رہے تھے, اور بھی منصوبوں کو میں اس میں ذرا شامل کرنا چاہوں گی. اس کی وجہ یہ ہے کہ کراچی میں یہ ایک منصوبہ تو بہت تیزی سے اس پہ ہمیں کام ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, اور اللہ پاک اس کو جلد از جلد مکمل کرے. ڈھیروں دعائیں, جمعے کے دن نماز پہ خاص دعائیں کریں تاکہ میرا روٹ آسان ہو جائے. با جماعت جو ہے سب دعا کریں. لیکن اور عوام کی جب میں نظر ڈالتی ہوں, ریڈ لائن منصوبہ
इंतहाई डिले का शिकार है। यूनिवर्सिटी रोड पे जो आप देख लें खुदाई हुई है वो भी रेड लाइन ही फेज है। मलिर हॉल पे जब हम एक्सप्रेस वे से एंटर होते हैं, कैंट के पास से गुजरते हैं, वहाँ पर भी वही हाल है। ऑलरेडी जो है वो सड़कें तबाहाली का शिकार हैं। बहुत सारे मंसूबे अभी तक हमारे यहाँ जो है ना वो उस पर इतनी सीरियसनेस नज़र नहीं आ रही, क्यों? देखिए, बात यह कि जमाली साहब की बात को लेकर चलूँगा। फॉरेन फंडिंग तो वहाँ भी है, जैसे मलिर एक्सप्रेस वे में है, और इसकी जो स्पीड है और इसकी जो तेज़ी है बहुत अच्छी है, और खुशाइंद भी है कि चले जी ट्रैफिक के मसाइल बहुत हल होंगे और रिलीफ़ तो आवाम को ही मिलना है, हम शहरियों को ही मिलना है। लेकिन इसके साथ साथ ये जो छोटे मंसूबे हैं, रेड लाइन वाला जो मंसूबा है वो मेन आपके शहर में से गुजर रहा है। वहाँ से लोग रोज़ाना सफ़र करते हैं और उस सफ़र में बहुत सफ़र करते हैं बेचारे, बहुत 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 सही है। अब वहाँ से बहुत से लोगों ने तो आना जाना छोड़ दिया, उन्होंने अपने रूट चेंज कर लिए हैं। पहले जो लोग पुरानी सब्जी मंडी वाले रोड से हसन स्क्वायर पहुँचते थे, अब उनकी कोशिश होती है वो आगा खान हॉस्पिटल वाला रोड, स्टेडियम रोड जो है वहाँ से मूव हो जाए। हाँ। तो अब वहाँ से लोगों ने कतराना शुरू कर दिया, और काम की स्पीड तो मतलब सामने हमारे बिल्कुल ऐसे जैसे कछुआ चलता है तो कछुए की चाल से उसको मुशाबे कर सकते हैं। लेकिन बात यही है कि जैसे कि मलिर एक्सप्रेस वे पर काम हो रहा है और हमें नज़र आ रहा है ना, फील हो रहा है, रोज़ाना उसमें नज़र आ रहा था कि हाँ भाई आज रोज़ाना की बुनियाद पर मैं तो जाते देखती हूँ चेन। अच्छा, इसके नाम के आगे फिर रेड लाइन के आगे ना एक्सप्रेस लगा दें। रेड लाइन एक्सप्रेस अच्छा नाम रखा है कि वो जल्दी हो जाता है, एक्सप्रेस लग जाता है। रेड लाइन एक्सप्रेस, वो टोटके के तौर पे नहीं, नज़र वट्टू तो वो लगा दे। अच्छा जी, आगे बढ़ते हैं। अब ये सदर पाकिस्तान जो है वो आसिफ अली जरदारी साहब ने पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की सदारत से इस्तीफ़ा देने का जो है ऐलान दिया कर दिया है। जी हाँ, मुस्तफ़ी हो गए हैं। सही। अब किन के नाम ज़ेरे गौर हैं और ये इस्तीफ़ा क्यों आया अजीज़ भाई? जी देखिए, ये एक आईनी ज़रूरत थी कि सदर ममलिकत बनने के बाद वो कोई सियासी ओहदा नहीं रख सकते थे वो, चूँकि अच्छा पीपल्स पार्टी को समझना पड़ेगा कि दो पीपल्स पार्टियां हैं। एक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन है, एक सिर्फ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन के सदर आसिफ अली जरदारी थे। चूँकि ये एक लंबी कहानी हो जाएगी, माजी में जनरल परवेज़ मुशर्रफ के दौर में जब पीपल्स पार्टियां बनी तो एक और पार्टी रजिस्टर हुई है, मैं उस तफसील में नहीं जाना चाह रहा, लेकिन दो पीपल्स पार्टियां हैं। तो ये एतराज़ भी हुआ था, तो कल उन्होंने इस्तीफ़ा दे दिया है और इस्तीफ़ा भिजवा दिया है इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। अब पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन की सदारत के लिए जैसे आपने बताया था फरियाल टालपुर का नाम भी लिया जा रहा है, आसिफा भुट्टो जरदारी का नाम भी लिया जा रहा है। अच्छा। लेकिन ये भी मुमकिन है कि पीपल्स पार्टी की किसी और सीनियर आदमी को इसका बनाया जाए सदर पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन का। बेसिकली पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन अहम जमात है, पार्लियामेंट में जो इनकी जमात है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियन है। 4 पीस हैं जिसके साथ यानी टिकट्स वगैरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पार्लियामेंट जारी करती है। तो अब देखना है कि किसको उसका सदर बनाया जाता है। अलबत्ता पॉलिटिकली ये दो नाम भी ज़ेरे गौर हैं। ठीक है, चलें अब तो देखते हैं कि किसको जो है वो कौन अब नया ओहदा संभालता है। साथ साथ जो है ना वो आज की बर्थडे देख लेते हैं। आकिब जावेद हैं, उनकी आज बर्थडे, उनको बर्थडे विश करते हैं हम सब सिटी एट 10 की टीम और सिटी न्यूज़ नेटवर्क की टीम की जानिब से। वेरी हैप्पी बर्थडे टू यू आकिब जावेद। वेलकम बैक इन सिटी एट 10। तो जनाब अब हम बात करेंगे, इस वक्त मेरे साथ जो मेहमान मौजूद हैं और हम ये बात करते हैं ना कि हर तरह का टैलेंट पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। आप नाम लें और आपको हर तरह की चीज़ नज़र आएगी, और पाकिस्तान की जो प्रोडक्ट्स हैं, पाकिस्तान के जो डिज़ाइन है, पाकिस्तान के जो टैलेंट है, ब्रेन है, वो दुनिया भर में जाकर अपना अपना काम अपनी अपनी कैपेसिटीज़ में कर रहा है। तो आज हम ऐसे ही लोगों से आपकी मुलाकात करवाएंगे जिनके जो है ना डिज़ाइंस आपको यहाँ पर सेट पर भी नज़र भी आ रहे होंगे, आप देख भी पाएंगे। तो जो टेक्सटाइल के शोबे में एक अच्छा काम कर रहे हैं और बहुत इनिशियल एज जब हम करते हैं ना कि जब पढ़ रहे होते हैं, सीखने का अमल होता है, एक अच्छा उस्ताद, एक अच्छा इदारा अगर आपको मिल जाए तो आपको बहुत सारी चीज़ें, स्किल आपका वैसे ही पॉलिश हो जाता है। तो इस वक्त कुछ ऐसी मिसालें मेरे साथ मौजूद हैं और आपको ये नज़र भी आ रहा होगा, ज़रा दिखाएं, कट करें, मास्टर कट करें। तो ये आपको मुख्तलिफ़ तरह के जो ना वो बहुत ही कलरफुल से, बहुत ही अट्रैक्टिव से ड्रेसेस नज़र आ रहे हैं, डिज़ाइंस नज़र आ रहे हैं। इनको तैयार किसने किया है, उसके पीछे कितनी मेहनत है, ये मैं आपको बताती हूँ।
تو میرے ساتھ اس وقت مائٹ یونیورسٹی سے پروفیسر اسما فراز میرے ساتھ موجود ہیں. ویلکم ٹو دا شو. آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کو ہیڈ کرتی ہیں. ساتھ ساتھ الشبہ پرویز موجود ہیں جن کے بیسکلی یہ ڈیزائنز ہیں جو آپ کو نظر آ رہے ہیں. الشبہ ویلکم ٹو دا شو. یہ صرف ڈیزائنز کسی یونیورسٹی کا پروجیکٹ نہیں ہے بلکہ ٹیکسٹائل ایکسپو میں 2023 ہو 2024 ہو ریپرزینٹ کرتے ہیں, اور ساتھ ساتھ ٹرانسفیوژن پروگرام اور کولیبریشن کے تھرو جو ہے وہ نہ صرف پاکستان بلکہ پاکستان کے باہر بھی جو ہے ان ڈیزائنز کو پروجیکٹ کیا جا رہا ہے. پیرس فیشن ویک کے اندر بھی جو ہے, فیشن ویک میں بھی گئے ہیں پیرس میں جو ہے وہ اسٹوڈنٹس جاتے ہیں, ہمارے اسٹوڈنٹس جاتے ہیں اور وہاں کے جو فیشن برانڈز ہیں ان کو لرن کر رہے ہیں, انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں, وہاں کے ڈیزائنر سے مل رہے ہیں, کولیبریشنز کر رہے ہیں, یہاں آ رہے ہیں پاکستان میں تو ان چیزوں کو امپلیمنٹ کر رہے ہیں, انٹرنیشنل ڈیزائنرز کے ساتھ جو ہے وہ روابط ہو رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں کیسے ہو رہی ہیں, اس کا مقصد کیا ہے, کیوں ہو رہا ہے, اور یہ جو فیوژن بیسڈ ڈیزائنز ہیں کیا واقعی پاکستان میں اس کی مارکیٹ ہے, ان تمام چیزوں پر ہم بات کریں گے. ویلکم کرتے ہیں آپ دونوں کو شو میں. تو سب سے پہلے جو ہے نا وہ اسما, ہم یہ دیکھتے ہیں کہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ پاکستان میں ہو رہی ہوتی ہیں, لیکن ہم کہتے ہیں نا کہ پڑھو لکھو اور جاؤ بھائی پھر ایکسپلور کرو ورلڈ. یونیورسٹی لیول پر اس طرح کی چیزیں کرنے کا خیال کیسے آیا اور کس طرح سے آپ لوگ کر پائے؟ ایک بہت محنت اور ایک جو ہے نا وہ ٹائم چاہیے ہوتا ہے ان چیزوں کے لیے, ایفرٹ لگتی ہے. جی بالکل. دیکھیں مائٹ ایک ہب ہے بیسکلی, جو جس یونیورسٹی سے میرا تعلق ہے اور الشبہ کا تعلق ہے. یہ ہب ہے نالج کا اور پریکٹس کا. وی ہیو کولیبریشنز ہوتی ہیں ہمارے پاس ملز کی, انڈسٹریز کی, اور جتنے آپ بڑے نام لیں جتنے بھی انڈسٹری کے, وہ تمام ہمارے ساتھ کولیبریشنز ہوتی ہیں لوکل. انٹرنیشنل میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ہمارا ادارہ جو مائٹ ہے وہ ون آف دا اونلی ان پاکستان جس نے کہ TNE پروگرام, ٹرانس نیشنل ایجوکیشن پروگرام شروع کیا ہے پاکستان میں, وچ از ویری نیو ان پاکستان, جو کہ یہاں کے اسٹوڈنٹس کے لیے بھی, فیکلٹی کے لیے بھی, اور میرے خود کے لیے بہت نیا تھا, کیونکہ اس سے پہلے میں بہت سی HEC مینڈیٹ یونیورسٹیز میں پڑھا چکی ہوں. کئی 33 ایئرس آف ایکسپیرینس ہے میرا مارکیٹ میں, لوکل انٹرنیشنل. لیکن اس ادارے میں ایک بہت اچھی بات یہ ہے کہ ان کا ہمارا جو کولیبریشن انٹرنیشنل مارکیٹ سے ہے, ان کی اسائنمنٹس, ساری اسکیم آف ورک, ایوری تھنگ کمز فرام انٹرنیشنل اسکولس. سو ہمارے پاس 3 پروگرامز ہیں. ایک ہم 2 پروگرامز ہم TNE کے کرتے ہیں, ٹرانس نیشنل ایجوکیشن وچ از ہائر نیشنل ایجوکیشن ڈپلوما, اور ایک یونیورسٹی آف کریٹو آرٹس, وہاں کا BA آنرس. اور ابھی لاسٹ ایئر ہم لوگوں نے شروع کیا ہے اپنا BSFD, جو کہ بیچلرز آف سائنسز ہے, وچ از HEC پاکستان والی لوکل ایجوکیشن. سو یہ 3 پروگرامز ہمارے پاس ہیں. اور اس میں سب سے مزے کی بات رمشا میں آپ کو بتاؤں کہ جو TNE پروگرام جو کہ میں لاسٹ 6 ایئرس سے یہاں پہ دیکھ رہی ہوں, اور جو 2 سال سے ہم نے یہ شروع کیا BSFD کا لوکل, تو اس کی جو ہمارے اسٹوڈنٹس جو کولیبریشن جو دیکھ رہے ہیں کام انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کا اور انٹرنیشنل ٹیچرس کا, فیکلٹی کا, وہ ان کے ساتھ بڑا کمبینیشن ہے. اور جو کولیبریشن ہے ان کے سبجیکٹس کی اور سارے کورسز کی, دیٹ میکس آر اسٹوڈنٹس ویری یونیک ان دا مارکیٹ. یہ یونیکنیس نظر بھی آ رہی ہے کہ جس طرح سے کام ہو رہا ہے. الشبہ, اب یہ ڈیزائن سارے آپ ہی کے ہیں یا کچھ اور بھی لوگوں کی اس میں محنت ہے؟ اس میں ہمارے اسٹوڈنٹس کے بھی ڈیزائنز ہیں اور میرے بھی کچھ ڈیزائنز ہیں. تو آپ نے یہیں سے پڑھا ہے مائٹ سے؟ میں نے یہیں سے کمپلیٹ ہو گئی ہے ایجوکیشن؟ جی, میں 20 تو ڈیزائنس کے بارے میں کچھ چیزوں کے بارے میں بتائیں گی, یہ کیا کیا ہے اور ان کا جو ہے وہ کس طرح سے آپ نے جو ہے رمشا تھوڑا سا لیٹ می جسٹ انٹروڈیوس الشبہ, بیکاز دس از آلسو آرگنائزیشن کا ہمارا ایک بیسٹ پارٹ ہے کہ ہم نے اپنے اسٹوڈنٹ کو, شی از 2 ایئرس بیک یہاں سے یونیورسٹی آف کریٹو آرٹس سے اس بچی نے گریجویشن کی ہے, اور ہم نے پھر اس کو یہاں پر اپارچونیٹی دی. شی واز این اسسٹنٹ فرسٹلی, اینڈ دین ابھی یہ لیکچرز بھی لیتی ہے 2 سال میں. سو اس کا اپنا ٹاپک بڑا زبردست تھا, اینڈ ہم جو ٹاپک بتائیں الشبہ, اتنی خاموش کیوں ہیں آپ, کچھ بتائیں. اچھا, تو یہاں کا اسٹوڈنٹ ہونے کا سب سے مینلی یہ تھا کہ جب میں ادھر آئی تھی تو آئی ہیڈ اے پری میڈیکل بیک گراؤنڈ, تو پری میڈیکل میں تھی. پھر اس کے بعد مجھے نہیں پتا تھا کہ میں کبھی فیشن ڈیزائنر بنوں گی, کیونکہ مجھے آئی یوز ٹو ہیٹ کلرز, میں کبھی بھی کلرز کی طرف نہیں. یہاں تو بڑے کلرفل چیزیں نظر آ رہی ہیں. پھر جب میں ادھر آئی میں بہت نروس تھی کہ میں نہیں کر سکوں گی یہ سب چیزیں, لیکن اس کے بعد انہوں نے ہمیں لائک ڈرائنگ سے لے کے ہمیں اسکیچز, گارمنٹ اسٹچ, یہ سب چیزیں ہمیں سکھائی ہیں. تو اگر دیکھا جائے کہ باقی اگر ہم کریئر سے اس کو کمپیئر کریں تو اٹ از اے فن کریئر, اور اس میں بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے, بہت زیادہ اسکلس سیکھنے کو ملتی ہیں. اور یہاں پہ ابھی آپ جو گارمنٹس دیکھ رہی ہیں, ہمارے کچھ گارمنٹس ہیں, اس میں زیادہ تر ہم نے سسٹینیبلٹی, ریسائکلنگ, یہ ساری چیزیں انوالو کی ہوئی, کیونکہ ہماری انٹرنیشنل ڈگری ہے تو وہاں پہ سسٹینیبلٹی بہت زیادہ ہے. اور یہاں پہ بھی ہماری جس حساب سے بھی انفلیشن ہو رہی ہے, ساری چیزیں ہو رہی ہیں, تو یہاں پہ بھی ہمارے بچوں کو ہوتے ہیں کہ وہ تھوڑے سے ریسائکلنگ کی طرف رہیں. تو یہاں پہ یہ ڈینم ہماری ڈفرینٹ انڈسٹریز کے ساتھ, ڈینم انڈسٹریز کے ساتھ کولیب ہے, وہ ہمیں گارمنٹ دیتے, وہ ہمیں فیبرک دے دیتے ہیں بیسکلی.
फिर उसको हम लोग रिसाइकल करते हैं, जैसे यहाँ पे उसका पैच वर्क करके डिफरेंट पुरानी पैंट्स को काट के ये पूरी जैकेट बनाई गई है। सही, ये पूरा उसका है। वहाँ पे हमने डेनिम पे ब्लीच करके फिर उसके पे यूँ काम किया है। अच्छा, वो भी डेनिम में है? जी। अच्छा। तो ये पूरा ब्लीचिंग की है, इसके ऊपर फिर डिज़ाइन लेके और फिर उसको रिसाइकल करके पुरानी जो पेंट्स होती हैं और फिर इससे हमने गारमेंट टर्न आउट किया। जो आप सेंटर में यहाँ पे गारमेंट देख रही, तो जब हम स्क्रीन प्रिंटिंग करते, क्योंकि 3 साल में ये हमें फैशन डिज़ाइनर भी बना रहे हैं, टेक्सटाइल डिज़ाइनर भी, तो जब हम स्क्रीन प्रिंट करते हैं तो हमारा फैब्रिक बच जाता है। पूरा जो टेबल का जो फैब्रिक होता है वो हम हर साल 2 बार चेंज करते हैं। वो होता है कोई 6 गज़ का फैब्रिक, इस सही से 6 मीटर्स का ही, तो उसको फिर हम लोग वेस्ट नहीं करते, हम उसको एक गारमेंट में टर्न आउट कर देते हैं। वेरी नाइस। तो इसमें हर बच्चे के डिफरेंट प्रिंट्स उसकी थीम के रिलेटेड और उससे पूरा गारमेंट बना हुआ है। अच्छा रमशा, बेसिकली आवर फोकस, हमारी यूनिवर्सिटी का जो फोकस है, एज आई टोल्ड यू, इंटरनेशनल क्वालिफिकेशन के अलावा भी हमारे पास जो लोकली भी फोकस इज़ ऑन रिसाइकलिंग सस्टेनेबिलिटी। आपको पता ही है ग्लोबली इसका कितना इंपॉर्टेंस है। सो हमने अपने स्टूडेंट्स को हर कोर्स के अंदर इस पॉइंट को, सस्टेनेबिलिटी को बहुत इंपॉर्टेंट किया है। तो हमारे स्टूडेंट्स हर कोर्स के अंदर कोशिश ये करते हैं कि वो रिसाइकिल, रीयूज़ एंड रीमेड थिंग्स इस्तेमाल करें, वो तमाम चीज़ें। तो दैट इज़ द रीज़न आपके पास कुछ चीज़ें ऐसी हैं। उसके अलावा आई जस्ट टेल यू अबाउट द कोर्सेज। फॉर एग्जांपल, जब असाइनमेंट्स इंटरनेशनल आते हैं तो उसमें उनकी इंस्पिरेशंस होती है, लाइक वहाँ के कोई म्यूजिशियंस या सॉन्ग से रिलेटेड उनके बच्चे हमें देते हैं कि वो इंस्पायर करें। तो व्हाट वी आर डूइंग इज़ वी हैव चेंज उसके अंदर हम करके अपने लोकल सॉन्ग्स को करते हैं। जैसे कि ये ड्रेस आप अगर देख रहे हैं, ये पसूड़ी जो लास्ट ईयर का एक सॉन्ग था विच वॉज़ वेरी फेमस, पाकिस्तान में कितना सुना जा रहा था, तो हमने उनको फिर हमें लिखना पड़ता है वहाँ पर इंटरनेशनल कि हम अपने जो सॉन्ग है कल्चरल, तो दे लाइक इट। वो जो इंटरनेशनल लोग हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो हमारी कल्चरल फ्यूजन को बहुत पसंद करते हैं। तो हमने ये पसूड़ी वाला के ऊपर ये एक बच्ची ने काम किया हुआ है, जिसमें कि पसूड़ी से मुतालिक उसकी सारी जो सिनेमेटोग्राफी है उसको हम बच्चों को दिखाते हैं, फिर उसके सॉन्ग, उसके एलिमेंट्स, उसके गाने, उसकी लिटरेचर, उनकी राइटिंग, और प्लस उनके अंदर यूटिलाइज़ किए हुए फैब्रिक मैनिपुलेशंस, वो सारी चीज़ें होती हैं। जिस तरह एक और चीज़ मैं आपको दिखाऊं, दिस इज़ अगेन वन ऑफ द पसूड़ी के है ये, एंड दिस अगर थोड़ा सा कैमरा इसको क्लोज करे, दीज आर द एलिमेंट्स विच आर पसूड़ी के सारे, और प्लस दिस इज़ द कैमरा रील जो कि रिलेटेड टू द सिनेमेटोग्राफी और वो तमाम चीज़ें। तो दिस इज़ वन ऑफ वेरी ब्यूटीफुल, इसमें सारी। अच्छा अलिशबा, ये जब चीज़ें हैं ये मार्केट में जा रही हैं आपके स्टूडेंट्स की तरफ से, या अभी एक बस ये लर्निंग प्रोसेस है, प्रोजेक्ट बेस्ड है, तो ये इतनी ही क्रिएटिविटी अभी रखी हुई है, या बच्चे जाके प्रोजेक्ट भी कर रहे हैं मार्केट में? नहीं, हमारे हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस होते हैं, क्योंकि इंटरनेशनल क्वालिफिकेशन है तो ज़्यादातर हमें इंटर्नशिप्स पे बहुत ज़्यादा फोकस्ड होते हैं। अब आई ग्रेजुएटेड इन 2022, उसके बाद फ़ौरन जॉब मिल गई थी, तो जॉब मिलने के लिए मेरी इंटर्नशिप हुई भी थी इन 2 साल में। तो इंटर्नशिप्स हम करते रहते हैं। उसके अलावा हमारे प्रोजेक्ट्स होते हैं डिफरेंट ब्रांड्स के साथ, जिनके साथ हम लोग उनकी स्टाइलिंग करते हैं, हम प्रिंट्स बना के देते हैं। तो ड्यूरिंग देयर स्टूडेंट लेवल, ठीक है, वो लोग अपने प्रिंट्स मार्केट में ला रहे होते हैं। तो इसके अलावा वो लोग दे नो के 3 पीस गारमेंट कैसे बनेगा, उसके प्रिंट कैसे बनेंगे, सारी चीज़ें। अच्छा, ये जो है ड्यूरिंग द स्टडीज़ हमारे पास एक सेमेस्टर में 7 वीक्स और 4 वीक्स से लेके 7 वीक्स तक का एक पीरियड होता है, जिसमें हर स्टूडेंट को एक इंटर्नशिप करनी होती है। सो दैट इज़ द रीज़न कोलैबोरेशन विद द इंडस्ट्री, टेक्सटाइल एंड फैशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो ये हमारे पास बहुत ज़्यादा हो रही है। जैसे मैंने आपसे शुरू में भी कहा कि कौन सी बड़ी कंपनी का आप नाम लें, उन सब के साथ हमारी कोलैबोरेशन है। तो हर बच्चा, चूँकि मेरे पास स्टूडेंट्स होते हैं ज़्यादा, तो कोई किसी बड़ी कंपनी में कहीं पर जाके 4 to 7 वीक्स वो इंटर्नशिप्स करता है। अच्छा, प्लस फैसिलिटीज़ पे अगर आप कहें तो कुछ फैसिलिटीज़ हमारे पास यूनिवर्सिटी के अंदर बहुत ज़्यादा हैं, अच्छी हैं फैसिलिटीज़। इट्स एन स्टेट ऑफ आर्ट यूनिवर्सिटी आप कह सकते हैं कि यहाँ पर प्रिंटिंग लैब, पैटर्न लैब, स्विंग लैब और स्टिचिंग लैब, ये तमाम लैब्स बहुत अच्छी तरह जो कि इंडस्ट्री के अकॉर्डिंगली वहाँ पे मेंट है। और जिन चीज़ की हमें कमी होती है, फॉर एग्जांपल जैसे टेक्निकल चीज़ें, जैसे कैड है या कोई AI से रिलेटेड कोई चीज़ें, तो फिर हम इंडस्ट्री कोलैबोरेशन से अपने स्टूडेंट्स को वो लर्न कराते हैं। सो दैट इज़ वाई आवर स्टूडेंट्स आर वेरी मच लाइक इनटू इंडस्ट्री, कि जब वो इंडस्ट्री में जाते हैं तो उन्हें सब कुछ पता होता है। पेरिस में किन लोगों के साथ कोलैबोरेशन हुआ है? बेसिकली पेरिस हमारा इस तरह से कोलैबोरेशन तो नहीं, बट हमारे स्टूडेंट्स हर साल एक ट्रिप होता है जिसमें कि हम लुई विटॉन और जितने बड़े बड़े डिज़ाइनर्स हैं इन पेरिस, तो इटली, ये लोग सब बच्चे विजिट करते हैं। से मुलाकात कर रहे हैं या आउटलेट्स विजिट कर रहे हैं? फैशन डिज़ाइनर से मुलाकात कर रहे हैं, डिज़ाइनर से भी मुलाकात करते हैं, आउटलेट भी विजिट करते हैं, और वहाँ पे उनकी इंटर्नशिप भी होती है, तो उन्हें वहाँ से पेरिस का इंटर्नशिप का सर्टिफिकेट भी दिया जाता है। सही, क्योंकि उसका तो फैशन में जो है वो पेरिस इज very, बियॉन्ड one of एवरी the- कंट्री।
تو وہ بالکل یقیناً زیادہ مشہور ہے. چلیں اچھا کام ہو رہا ہے اور ہم سب یقیناً اپریشیٹ کرتے ہیں, چاہے وہ آپ ایجوکیشن اسکلس پہ بات کریں یا پریکٹیکلی بچے جا کر اگر فیلڈ میں اس طرح سے پروجیکٹ کر رہے ہیں ان چیزوں کو, تو بہت اچھی چیز ہے. اور ٹیکسٹائل کی جو ہم پاکستان جو ہے وہ خود مختار ہوا کرتا تھا, نہ صرف پاکستان خود مختار ایکسپورٹ بہت زیادہ پاکستان کی پسند کی جاتی ہے ٹیکسٹائل کا, چاہے وہ فیبرک ہو, ڈیزائنز ہوں, ان چیزوں کو تو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے. تو ہمیں اس میں یقیناً اپنے آپ کو نئی, جیسے بھی میڈم نے بھی کہا کہ جی جدت لے کر آنی ہے, جدت کے ساتھ چلنا ہے, نیو ماڈرن ایرا کے ساتھ چلنا ہے. اور وہ تبھی ہوگا جب ہم دنیا کو بھی انڈرسٹینڈ کریں گے اور ایکسپلور کریں گے اور اپنے بچوں کو حالات کے مطابق, وقت کے مطابق, جدید دور کے مطابق تعلیم سے آراستہ کریں گے. ہماری یونیورسٹیز بہت پیچھے رہ گئی ہیں, کام بہت آگے رہ گیا ہے. جو تعلیمی نظام ہے اس کو ریوائیو کرنے کی ضرورت ہے, جو مجھے کچھ یہاں پر اس وقت نظر بھی آیا جیسے آپ لوگوں نے بتایا. تھینک یو سو مچ اسما فار کمنگ ان دی شو. ویری کوئکلی بس چھوٹا سا مجھے بریک. میں آپ سب لوگوں کو ایک اوپن انویٹیشن دینا چاہوں گی کہ ہمارا 14th اور 15th کو ہمارا تھیسس ڈسپلے ہے. سو میں آپ کے چینل کے تھرو یہ اوپن فار آل آف مائی ویورس جو بھی دیکھ رہے ہیں, اور جتنی انڈسٹری یا جو بھی چینلز یا آپ لوگ ضرور تشریف لائیے اور دیکھیں کہ کس طرح سے اسٹوڈنٹس پورا سال ہارڈ ورکنگ کر کے کام کرتے ہیں. ون مور تھنگ, تھوڑا سا آپ کا ٹائم لوں گی, ہم ری برانڈنگ بھی کر رہے ہیں اپنے فیشن کی, بیکاز مائٹ کا آرٹ اینڈ ڈیزائن ڈپارٹمنٹ تو ہے, بٹ ہم اسکول آف فیشن ڈیزائن بھی ری برانڈنگ کر رہے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ ان دی شو. آپ کا بھی شکریہ. بریک کی طرف بڑھیں گے, بریک کے بعد حاضر ہوں گے. ویلکم بیک ان سٹی ایٹ 10. تو جناب اب ہم بات کر رہے ہیں ڈائناسورس کی, اور یہ ڈائناسورس ہم نے بتایا جیسے آپ کو یہ رائڈ لیتے ہوئے نظر آئیں گے. کیسے دکھائیں بھائی, بھیجیں بچوں کو جو ڈائناسورس پہ اس وقت ہیں, ریڈی ہیں, لے کر آئیں ذرا. تو یہ دو ڈائناسور سیٹ پہ آ رہے ہیں. اچھا, یہ جب یہ بچے پکڑیں تو منہ ویسے کرے جیسے اصلی ڈائناسور کا منہ جو ہے نا ہل رہا ہو جیسے. راہیم آپ ادھر آ جائیں, وہاں آپ ادھر جائیے. اچھا, فیوچر میں جو نا یہ آئز بلنک اور منہ کھلنا سب ہو جائے گا. ٹرن کریں گے آپ گڈ, اور آپ بھی قریب ہو جائیں آپ میرے. یس. تو جب یہ بچے تھوڑا سا پیچھے جائیے, تھوڑا پیچھے اس کے پاس. یس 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 گڈ. جب یہ بچے اس کو جو ہے وہ موو کر رہے ہیں تو راہیم آپ کلوز آؤ, آپ فریم سے آؤٹ ہو گئے آپ, اور میرے پاس آؤ, اس طرف اس طرف اس طرف. یس. تو جب یہ اس کو موو کر رہے ہیں تو یو آر آن اے گڈ پوزیشن, اسٹے دیئر. تو وہ ایسا لگ رہا ہے بالکل اوریجنل فیل ہے نا. یہ اور سلو کریں گے کیونکہ جب اینیملس کی موومنٹ ہوتی ہے نا تو اس کی سلو ہوتی ہے. اگر آپ کسی بھی اینیمل کو دیکھو تو اس کی اگر یہ اور سلو کریں گے تو اور زیادہ ریئل لگے گا. بالکل ہاں, یہ بات صحیح ہے. اب بچوں کی پریکٹس نہیں ہے نا, ہمارے پاس کچھ ہے پرفیکٹ جو پریکٹس ہے, تو وہ ایسا لگتا ہے کہ ریئل اینیمل چل رہا ہے. اس کی موومنٹ, اس کی ٹانگوں کی حرکت اور یہ سب, یہی تو ایک فیلڈ ہے. اتنے وہ ریئلسٹک سے نا کہ اس کو آپ یہ دیکھیں کہ اگر میں اس کو کلوز کروں, یار کوئی ہے ادھر یہاں پہ, اس والے کو کلوز کریں, یہ دیکھیں اس کو دیکھیں آپ, تو بالکل ہاتھ پاؤں اتنے وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ بالکل اسکن آپ محسوس کریں نا. گڈ, زبردست. تو یہ اگر کوئی ڈائناسور, جیسے میں نے دیکھا, جیسے ہم نے ریسٹورینٹ کا ذکر کیا گیا, تو مالز میں گاڑیوں واڑیوں پہ بچے بیٹھ رہے ہوتے ہیں, رائڈز لے رہے ہوتے ہیں. تو اگر کوئی لینا چاہتا ہے اور بزنس کرنا چاہیے, جیسے آپ نے یہ کہا تھا کہ بھائی 1-2 ڈائناسور 3 ڈائناسور سے بھی اسٹارٹ کر سکتے ہیں. بچے رائڈز لے رہے ہوتے ہیں 100 200 روپے میں, تو وہ ایک کمائی کا ذریعہ پارکس میں جیسے. تو یہ ایک ڈائناسور آپ کی مینوفیکچرنگ میں کتنے پیسے لگتے ہیں, کتنے میں خریدا جا سکتا ہے؟ یہ دیکھیں, یہ تو کہ نہیں کہہ سکتے کتنے پیسے لگتے ہیں, لیکن یہ ہوتا ہے کہ ہم نے 10 lakhs میں 4 ڈائناسور دینے ہیں ڈفرینٹ سائز کے, یعنی اس سائز سے اس سائز سے اس سائز کا بچہ پہن سکتا ہے. اس پہ ان کی ارننگ کم از کم 1.5 سے 2 لاکھ پر منتھ ہو جائے گی. اور ہماری رائڈز ہے منیمم 200 سے کم ہم کسی کو الاؤ نہیں کریں گے. ہماری جو فرینچائز وہ SOPs ہے, ٹھیک ہے. اور اس پہ کیا ہوگا کہ اگر آپ نے کرا تو پھر آبجیکشن ہوگا ہماری طرف سے, اور آپ آرام سے ارننگ کریں, آرام سے کمائیں, بیٹھیں. آپ کے ہاتھ کا بزنس ہے, 1 سال تک ہمارے پاس سروس ہے. آپ کے کوئی بھی چیز خراب ہوتی ہے ہم آپ کو سروس دیں گے. تو یہ ڈفرینٹ بزنس ہے. اور کیونکہ آپ تو جا چکی ہے اس ریسٹورینٹ میں اور آپ نے دیکھا ہے بچوں کی کتنی اٹریکشن ہے. بچوں کو اتارنا مشکل ہو گیا تھا, بچے ایک کے بعد دوسری رائڈ مانگ رہے تھے, اس کو ہم نے کہا بس چلو باہر. اچھا, یہ ابھی 2 ہیں نا تو اتنی زیادہ نہیں ہے, لیکن جب ان کی آپس میں فائٹنگ شروع ہو جائے گی نا تو پھر آپ چھوڑ دیں, یہ آپس میں جذباتی ہو جائیں گے. تھوڑا سا آگے آئیں, تھوڑا آگے آئیں. ہم مختلف بزنسز کی بات کرتے ہیں, ڈھونڈ رہے ہیں, آئیڈیاز نہیں ہیں لوگوں کے پاس, چاہیے نہیں, لیکن ہاں انویسٹمنٹ ضرور ہونا چاہیے. تو آپ ہی مل کے بھی 2 لوگ کر سکتے ہیں. اگر فار ایگزامپل 10 لاکھ روپے کا بجٹ آصف کہہ رہے ہیں اور اس میں 4 دے رہے ہیں, تو جی 2 لوگ بھی مل کے کر سکتے ہیں. دیکھیں, ہم ہر ایک کے ساتھ مینیج کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ نہیں افورڈ کر سکتے, کچھ ہم رکھ لیں گے آپ کے ساتھ. صحیح. یعنی بزنس میرا ڈیزائن کیا ہوا ہے. صحیح.
मैं ही इंडिपेंडेंट हूँ, मैं ही, मेरी टीम है, ठीक है, मेरे ही फैसले हैं, लेकिन मैं ये कहता हूँ कि मुझे रिलायबल तो नज़र आए आप कि हाँ आप में वर्थ है, आप कर सकते हैं, ठीक है। सही। अब ये 10-12 जगह जब मुख्तलिफ जगह गए, फिर मुझे कहने की ज़रूरत नहीं होगी, मैंने सिर्फ एक ऐड डालना है, इंस्टीट्यूट ओपन, ख़त्म, सारे बच्चे वहाँ पर बैठे होंगे। दिस इज़ एडवर्टाइजिंग, क्योंकि मेरी फील्ड एडवर्टाइजिंग है, मैं अपने हिसाब से एडवर्टाइजिंग कर रहा हूँ चीज़ों को लेकर। लेकिन लोगों को समझाना, लोगों को एक नए कॉन्सेप्ट, नई फील्ड की तरफ लेकर आना कोई आसान काम नहीं है। बिल्कुल ऐसे ही। तो और इसके चल रहे लिए, हैं तो इतने रियलिस्टिक इसके हैं, बिल्कुल। लिए सपोर्टिंग की ज़रूरत होती है। माशाल्लाह हर कोई मेरे कॉज को सपोर्ट कर रहा होता है, उनको पता है कि अगर ये पाकिस्तान में आता है तो पाकिस्तान का प्रीव्यू डिफरेंट हो जाएगा। सही। मिसाल के तौर पे कल को यहाँ पर एक 10 फीट का किंग कॉन्ग आ सकता है, ट्रांसफार्मर आ सकता है, ये सब हमारे अपने हाथ में। इवन आप बोलेंगी कि प्रीडेटर, मेरा प्रीडेटर कंप्लीट है जैसा मूवी में दिखाया, एलियन वो लेकर आते हैं ना 50 नहीं कंप्लीट है का मतलब कलर वलर और बहुत, बस जब वो कंप्लीट हो जाए तो मुझे तो देखना बहुत है। एक्सपेंसिव फील्ड है, आपको नहीं अंदाजा, आप इसकी स्किन और इसको और वेट को देखकर आपको अंदाजा हो जाएगा। मैं बिल्कुल समझ पा रही हूँ कि इतनी डिटेलिंग है और उसका डिटेल्स बहुत है। रियलिस्टिकनेस जो है ना वो मुझे बहुत अच्छी लगी। वो कार्टून या कड़क कड़क जो चीज़ें झूलों में होती हैं वो उस तरह की चीज़ नहीं है। आए राहिम थोड़ा आगे आए, ज़रा चलिए आप, उससे लोगों को भी अंदाज़ा होगा कि कितना। जी कुछ कह रहे थे आसिफ आप ना, बाहर ना निकल जाना, यही सेट पे है ही कि रहना। लोगों को अंदाज़ा होना चाहिए, और लोग अगर इंक्वायरी कर रहे हैं तो सबसे पहले ऑनलाइन सर्च करें। ऐसे ही बहुत सारे आते हैं बच्चों के लिए, हमें उनको डायरेक्ट कर देता हूँ, पर्सनल यूज़ के लिए नहीं है, या तो आप रेंट पे ले लें, क्योंकि आप नहीं, हमें पता है ना पाकिस्तान के क्या हालात चल रहे हैं, ठीक है, आप रेंट पे लें, आप बच्चों को एंजॉय करें, नहीं तो। अच्छा, ये एडवेंचर लैंड्स जो बने हैं, डायनो लैंड, डायनो वर्ल्ड बना है पाकिस्तान में भी, हमने कई शहरों में देखा है, सफारी में भी है, तो वहाँ पर इंट्रोड्यूस कराने के लिए आपने भी किया है या वहाँ पर अभी नहीं है? मैं, मेरे ऐड चल रहे हैं, मैं गोल्डन शेक हैंड करना चाह रहा हूँ किसी के साथ कि वो मिलके मेरे साथ करें, बेशक 3 या 4 पार्टनर हो, हम बड़े लेवल पे इसको लेकर आएँ। हमारे पास सिर्फ डायनासोर नहीं है, क्रोकोडाइल है। अभी आप सिंपल सोचें कि यहाँ पर 25 फीट का रियल लुक क्रोकोडाइल खड़ा हुआ हो, जिसमें आप, आपके बच्चे, आपके हस्बैंड बैठे हुए और वो चल रहा हो, चलेगा कैसे वो सब हमारा काम है। यही तो एनामेट्रॉनिक्स है। इसकी अभी आइज़ ब्लिंक और मुंह खुलना और ये सारी चीज़ें होना शुरू हो जाएंगी। मेरे पास इससे बड़े डायनासोर है, तकरीबन 25-25 किलो वेट के। आपकी तो वर्कशॉप आना चाहिए। वर्कशॉप है लेकिन बहुत बड़ी नहीं है। जहाँ ये बन रहे हैं, काम हो रहे हैं, नहीं, एक अच्छा एक्सपीरियंस है ना, लर्निंग एक्सपीरियंस हम Learning इसको कहते हैं। तो experience बिल्कुल बहुत ऐसे। तो आसिफ साहब, वेरी नाइस जॉब और बहुत अच्छा काम आप करें, क्योंकि हमें डिफरेंट फील्ड्स में अब लोगों को लेकर आना है, डिफरेंट ऑप्शंस देने हैं, खुद भी आप एक्सेल करें, लोगों को भी आप आगे बढ़ाएं, उनको भी अपग्रेड करें, तो बहुत एक अच्छी इसीलिए चीज़ें पाकिस्तान नजर आ में रहा है। देखें, बिल्कुल अगर ऐसे। कोई पढ़ा लिखा लड़का या कोई फूड का खोल रहा है तो मुझे एक बात समझ नहीं आती, पढ़ने का फ़ायदा कि एक काम पहले ही कर लेते हैं। हमारे पास कुछ भी नहीं है, इनके पास पैसा है, कुछ नहीं समझ आ रहा, फूड का एक छोटा सा स्टॉल खोल के बैठ जाएंगे। स्ट्रगल करो भाई, स्ट्रगल डिफरेंट करोगे, फील्ड्स में जाएं, एक्सप्लोर करें Explore दुनिया करें। को, और बहुत सारे ऑप्शंस हैं। बस बात वही है कि आपने एक्सप्लोर करना है, देखना है कि क्या हो सकता है, और ऑप्शंस हम यहाँ पर कितनी चीज़ें आप लोगों को दिखा रहे होते हैं, आइडियाज़ दे रहे होते हैं। थैंक यू सो मच आसिफ। अच्छा एक और चीज़, ये पूरा वेरी आपका, क्विकली, ये पूरा जो आपका सेटअप पैनाफ्लेक्स पे लगा है पूरा 3D में आ जाएगा। वो कर दें आप किसी दिन। तो जी जनाब, नहीं, लेकिन आप क्रिएटिव आदमी हैं आप, और क्रिएटिव लोगों के पास जहाँ बैठते हैं वहाँ पर आइडियाज़ होते हैं, और ये एक बहुत बड़ी ब्लेसिंग होती है। गुड जॉब, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग इन द शो। और आप दोनों का भी शुक्रिया, छोटे छोटे नन्हे नन्हे डायनासोर्स के आप लोग आए और यहाँ पे आप लोगों ने भी इंजॉय किया। हम यहाँ पे ब्रेक की तरफ बढ़ेंगे, ब्रेक के बाद हाजिर होंगे। वेलकम बैक इन सिटी एट 10। तो जनाब, अब हम बात करेंगे एहतराम इंसानियत के हवाले से। आज जैसे मैंने स्टार्ट में कहा था शो के कि जुम्मे का दिन है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं ना कि आपको कहीं ना कहीं रिवाइज़ करने की ज़रूरत है, आपको दोबारा उन चीज़ों को रिव्यू करने की ज़रूरत है, ताकि हम कहीं मिसिंग हो रहे हों, कोई चीज़ भूल जाएं, किसी चीज़ के बारे में बात हो रही होती तो हम अपनी इस्लाह भी कर लेते हैं, और हमें करना भी चाहिए। तो वेलकम करूँगी मैं सरवत आपा को शो में। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? बहुत अरसे के बाद आपको देख के बहुत अच्छा लग रहा है। वालेकुम अस्सलाम, वाकई बहुत अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। तो हम जब क्योंकि वक्त बहुत कलील है, लेकिन हम बात करते हैं ना एहतराम इंसानियत के हवाले से, और इस वक्त जो सबसे ज़्यादा मेरे ख्याल से दुनिया को ज़रूरत है, उम्मत मुस्लिमा का ज़रूरत है, वो इंसानियत के एहतराम ही की ज़रूरत है। जिस तरह से हम दुनिया भर के हालात देख रहे हैं, फ़लस्तीन का मामला हमारे सामने है और दीगर जगहों के मामलात हमारे सामने, तो क्या कहता है इस्लाम इस बारे में?
देखिए हुजूर नबी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम, और मैं आपको और आपकी पूरी टीम को सलाम पेश करती हूँ और आपके दोस्तों से तमाम जितने भी देखने वाले नाज़रीन हैं उन सबकी खिदमत में सलाम पेश करती हूँ। और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहसिन इस्लाम नहीं बल्कि मोहसिन इंसानियत थे। तो जब हम इंसानियत पे बात करते हैं तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए दर्स इतने अजीम हैं कि अगर उसी के ऊपर हम बात करें तो ये मुख्तसर सा वक्त यूँ गुजर जाएगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ऐसा बच्चा जो कि बग़ैर माँ के बग़ैर बाप के बहुत कम सनी में सर से माँ का साया उड़ गया था, बाप दुनिया से पहले ही जा चुके थे आपकी विलादत से कबली, लेकिन परवरदिगार आलम ने उस बच्चे को वजह तख्लीक़ कायनात बना दिया, वजह तख्लीक़ इंसानियत बना दिया। तो ये हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहसान है कि मैं और आप इस वक्त यहाँ पर मौजूद हैं और उम्मत मुस्लिमा की हैसियत से मौजूद हैं। हम सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ कलमा भी पढ़ा करते हैं और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत पर भी अमल किया करते हैं। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दर्स है वो है इंसानियत का दर्स। अब अगर हमने हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के से उनकी ज़िंदगी से कुछ भी ना सीखा तो बहसियत मुस्लिम उम्मा हम कहाँ पे खड़े हुए हैं। और जैसा कि अभी आपने बात की फ़लस्तीन की, तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मुस्लिम उम्मा एक बदन की मानंद होती है, यानी अगर बदन के एक हिस्से को तकलीफ़ होती है दूसरे हिस्से को खुद ब खुद तकलीफ़ हुआ करती है। मैं बहुत हैरान होती हूँ इस बात पर कि आखिर फ़लस्तीन पर इस तरीके से बमबारी हो रही है और 35,000 लोग तकरीबन दुनिया से गुजर चुके हैं, मगर इसके बावजूद मुस्लिम उम्मा यानी बहसियत औरत मैं क्या कर सकती हूँ, आप क्या कर सकते हैं, इसलिए कि हम ना वहाँ पे जा सकते हैं ना वहाँ पे लड़ सकते हैं, मगर हम कम से कम उन अशिया को तो इस्तेमाल ना करें कि जो अशिया हमारे घरों में इस्तेमाल होती हैं। और मैं कहती हूँ कि अगर इंसानियत नहीं हम में तो कुछ भी नहीं है। सही बात, ये भी एक इंसानियत होने का, इंसान होने का शऊर दिया ना अल्लाह ताला ने इंसान को। उस शऊर को भी अगर आप इस्तेमाल नहीं कर रहे, उस अक़ल को भी आप इस्तेमाल नहीं कर रहे जिस कैपेसिटी में आप कर सकते हैं, तो वाकई जो आपने बात की बिल्कुल दुरुस्त है। हम अपने इर्द गिर्द भी जो माहौल देख रहे हैं ना, हमारे एज अ सोसाइटी भी, एज अ माशरे में भी हम देख रहे हैं अदम बर्दाश्त बढ़ती जा रही है, सब्र नहीं है हमारे अंदर, हम जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो चीज़ों के पीछे मटीरियलिस्टिक होते जा रहे हैं। तो हम ये समझते हैं कि बतौर इंसान एक दूसरे का ख़याल, एक दूसरे के हुकूक, एक दूसरे का जो है ना वो लिहाज रखना, ये भी अल्लाह ताला ने हमें सबसे पहले जो है वो सिखाया है। लेकिन उसी की वजह से माशरा अच्छा भी होता है और बुरा भी होता है। तो हम इंसानियत की बेसिक चीज़ें, बेसिक जो वो हैं लॉज अल्लाह ने सेट किए, उनके ऊपर भी अमल दरामद नहीं करे, जिसकी वजह से देखिए मेरा ये ख्याल है कि इंसान अशरफुल मखलूक़ात है और वजह यानी आप जब कुरान मजीद को उठाकर पढ़ते हैं तो कुरान मजीद का मौजू क्या है? कुरान मजीद का मौजू इंसान है। यानी जितना भी गुफ्तगू की गई है, जितना भी कलाम किया गया है वो इंसान से कलाम किया गया, बल्कि पूरी कायनात को मुसख्खर करने के लिए इस हज़रत इंसान के वास्ते छोड़ दिया गया। तो परवरदिगार आलम ने जो शरीयत उम्मत मुस्लिमा की हैसियत से हमारे ऊपर वाजिब और लाजिम किए, उसमें आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे तमाम तर हुकूक मौजूद हैं, यानी बहनों के हुकूक, भाइयों के हुकूक, वालिदैन के हुकूक, औलाद के हुकूक, पड़ोसियों के, हमसायों के हुकूक, इतने ज़्यादा हुकूक बताए कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहि अन्हुम को ये शक हुआ कि शायद कहीं उन्हें हमारी मीरास में से हिस्सेदार तो नहीं करार दिया जा रहा। और जब बात यानी इतने हुकूक बताए गए कि मुसाफिरत तक के हुकूक बताए गए। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में मुसाफिरत के हुकूक है, यानी आप किसी के साथ अगर सफ़र इख्तियार करते हैं तो रिवायत ये कहती है कि हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम कूफा आपका दारुल सल्तनत था और वो कूफे से निकले हैं और किसी काम की गरज से जा रहे हैं। अच्छा, रास्ते में एक शख्स मिल गया जो कि गैर मुस्लिम था। शहीद मुर्तज़ा मुतहरी ने इस रिवायत को लिखा है, मगर उन्होंने ये नहीं लिखा कि वो गैर मुस्लिम कौन था, वो यहूदी था, ईसाई था, कौन था, दहरिया था, आतिश परस्त था, कुछ भी नहीं लिखा। और वो शख्स जो कि हज़रत अली को जानता नहीं था। अच्छा, अब आजकल के बच्चों को तो ये बात समझ में नहीं आएगी, इसलिए कि हमारे बच्चों ने प्रोटोकॉल का ज़माना देखा है, इसलिए कि जब हेड ऑफ़ द स्टेट निकलता है सड़कों पर तो सड़कें खाली हो जाया करती हैं। मगर हज़रत अली हेड ऑफ़ द स्टेट थे, मगर वो ऐसे सफ़र कर रहे थे कि किसी को यानी वो जो उनकी मुमलिकत में रहा करता था मगर वो नहीं जानता था। और हज़रत अली से
ان دونوں کی جو بات چیت ہوئی اس میں دونوں کا جہاں ان کی منزل تھی وہ پوچھی گئی. معلوم یہ ہوا کہ جو اس کو جس جگہ جانا تھا حضرت علی علیہ السلام کو کوفے کی جانب آنا تھا, تو وہ ایک مقام پر ایک دو راہ تھا, وہاں پہ ایک راہ جو تھی اس اجنبی مسافر کی شہر کو جاتی تھی اور ایک راہ جو تھی وہ کوفے تک آتی تھی. اچھا وہاں دو راہ تک پہنچ گئے اور دونوں نے مصافحہ کیا, معانقہ کیا, رخصت ہوئے, اور اس کے بعد وہ جو اجنبی مسافر تھا وہ تھوڑا سا آگے جب چلا ہے تو اس کو محسوس کیا ہوا کہ پیچھے پیچھے کوئی آ رہا ہے. اب اس نے جب پلٹ کے دیکھا وہ حضرت علی کو پہچانتا نہیں تھا, اس نے دیکھا کہ وہی اجنبی مسافر جو کہ راستے میں ملا تھا وہ پیچھے پیچھے آ رہا ہے. تو کہا کہ تم نے تو ہمیں خود رخصت کیا تھا, مصافحہ کیا, معانقہ کیا, آخر کیا وجہ ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ میرے پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات یہ ہے کہ اگر کسی کے ساتھ سفر اختیار کرو تو اس کو تھوڑی دور اس کے ساتھ جاؤ, اس کو چھوڑو, اس سے پوچھو کہ اس کے پاس زیادہ سفر ہے یا نہیں. تو اس شخص نے سر کو جھکا لیا اور کہا کہ یقیناً تمہارے پیغمبر اکرم کی تعلیمات اتنی اچھی ہیں کہ جس کی بنا پر اسلام روز افزوں ترقی کر رہا ہے. اور اس کے بعد تھوڑے دنوں کے بعد وہ شخص کسی کام سے جب کوفے آیا تو اس نے دیکھا کہ خلیفۃ المسلمین کی حیثیت سے حضرت علی وہاں پر تشریف فرمائے, تو اس نے قبول اسلام کر لیا. تو مجھے کہنے کی اجازت دیجیے رمشا کہ اسلام تلوار کی زور سے نہیں پھیلا, اسلام پھیلا ہے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے پاک گھرانے کی عظیم تعلیمات کے ذریعے. اور جب وہ عظیم تعلیمات ہم تک پہنچتی ہیں تو ہم کو معلوم چلتا ہے کہ اسلام کتنا عالمگیر مذہب ہے, ہمگیر مذہب ہے. سب سے بڑی بات تو یہ نا کہ آپ کا عمل کیا ہے. ہم بہت ساری باتیں کر رہے ہوتے ہیں, بہت ساری باتیں, اب آج جیسے مساجد میں بھی آج جو ہے خصوصی طور پر خطبات کا انعقاد کیا جاتا ہے, خطبات ہوتے ہیں, بہت ساری باتیں ہوتی ہیں, لیکن وہی والی بات ہے کہ ہم وہاں سے لے کر اٹھ کیا رہے ہیں اور پھر اس پر عمل کس طرح. جیسے ہم یہ بہت چھوٹی سی بات کی آپ نے مثال دی کہ ہم بینگ خاتون کیا کر سکتے ہیں, جی ہم بائیکاٹ کر سکتے ہیں. بینگ جو ہے وہ امت مسلمہ میں ہمارا کیا کردار ہو سکتا ہے. ہم بہت ساری چیزوں کو عملی طور پر نہیں کر رہے. تو اسلام تو عمل کے ذریعے پھیلا. اسلام نے, اللہ تعالیٰ نے بھی یہی درس دیا کہ اپنے عمل سے دکھانا ہے ہمیں کہ اچھائی کیا ہے, برائی کیا ہے, انسانیت کے درس کو بھی پھیلانا ہے. تو عمل کے ذریعے پھیلانا ہے. پڑھ بھی رہے ہیں, دیکھ بھی رہے ہیں, سیکھ بھی رہے ہیں, عمل سے فرق. رمشا میرا یہ خیال ہے کہ بحیثیت عورت میں بھی اپنے اندر بہت پاور رکھتی ہوں, آپ بھی اپنے اندر بہت پاور رکھتی ہیں. اور جیسا کہ فرمایا گیا کہ اگر مرد دیندار ہو تو دین گھر کی دہلیز تک رہتا ہے, اگر عورت دیندار ہو تو وہ دین گھر کے اندر داخل ہو جاتا ہے اور آپ کی نسلیں دیندار ہو جاتی ہیں. تو اگر میں اور آپ اپنی اپنی ذمہ داریوں کا احساس کریں, اپنی اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کریں, تو انشاءاللہ تعالیٰ دین ہماری زندگیوں میں بھی شامل ہو جائے گا اور ہمارے گھروں میں بھی شامل ہو جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. اب یقیناً ہم جب بات کر رہے ہوتے ہیں نا کہ بہت زیادہ کہ ہم نے اسلام, یا بہت زیادہ لوگ سمجھتے ہیں کہ مشکل ہو جائے گا کہ ہم دین کو اپنے گھر میں, اپنے زندگی میں شامل کر لیں گے, لیکن کتنا آسان سیدھا اور بیسک سی چیزیں جن کو ہم عمل کرنا شروع کر دیں تو زندگی سہل اور آسان ہے. رمشا میرا یہ خیال ہے کہ جب آپ اسلام کو اپنے اوپر اپلائی کرتے تو آپ کی زندگی بہت آسان ہو جاتی ہے. اور جب تک آپ اسلام سے دور, جس طرح کہ مولا کائنات حضرت علی بن ابی طالب علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جو خدا سے ڈرتا ہے وہ کسی سے نہیں ڈرتا, اور جو خدا سے ڈرتا ہے وہ پھر ہر ایک سے ڈرتا پھرتا ہے. تو اگر ہم اپنی زندگیوں میں اسلام کو شامل کر لیں گے تو یقین کیجئے کہ اسلام میں اتنی آسانیاں ہیں, اتنی آسانیاں فراہم کی گئی ہیں کہ ہم کو کسی قسم کی کسی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. بے شک ایسا ہی ہے. اور آسانیاں بانٹنے سے, آسانیاں فراہم کرنے سے آپ کے لیے بھی اللہ تعالیٰ آگے آنے والے تمام رستوں میں جو ہے نا وہ آسانیاں فراہم کر دیتے ہیں. آسانیاں جو ہے آپ کے رستوں کو آسان کر دیتے ہیں, آپ زندگی کے کاموں کو آسان کر دیتے ہیں. پھر وہی والی بات ہے, آپ جاتے جاتے میں ضرور کہوں گی کہ آج کے موضوع کے حساب سے اس چیز کو بھی آپ شامل کریں اور اس پر روشنی ڈالیں کہ اگر ہم بطور انسان ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں, دوسروں کے لیے آسانیاں پیدا کرتے ہیں, تو اللہ تعالیٰ آپ کی کتنی مدد اور آسانی کرتا ہے. دیکھیے آپ کی زندگی کے بہت سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں کہ آپ نے کسی کی مدد کی اور دوسری طرف سے آپ کا راستہ آسان ہو گیا, راستہ صاف ہو گیا. تو بہت ساری باتیں آپ کو اللہ کے اوپر چھوڑ دینی چاہیے, اور جب رب العالمین کے اوپر آپ بھروسہ کرتے ہیں تو یہ یقین رکھیے کہ حسبنا اللہ نعم الوکیل, نعم المولا و نعم النصیر. وہ پروردگار عالم جو سب سے بہترین وکیل ہے, سب سے بہترین کارساز ہے, وہ یقیناً پروردگار عالم, وہ جو آگے جو شخص ہے یقیناً اس کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے کوئی اچھا انتظام کر رکھا ہے. لیکن اگر وہ آپ کے دروازے پر آیا ہے تو یہ آپ کی نیکی اور انسانیت کا امتحان ہے.
بالکل ایسے انسانیت کا درس بھی تو یہ ہے نا کہ اپنے سے کمتر کو کمتر نہ سمجھو, اپنے سے بڑے لوگوں کو نہ دیکھیں, آپ ان کی مدد کریں, ان کے لیے آسانیاں پیدا کریں. لیکن ابھی تو ہم بس اپنے آپ کو اپ گریڈ اور اپنے آپ کو اپ اسکیل کرنے میں لگے ہوئے ہیں. ہم نیچے والوں کو اوپر نہیں لانا چاہتے, ہم ان کی مدد نہیں کرنا چاہتے, ان کی زندگیوں کے اندر بہتری نہیں لانا چاہتے. رمشا دیکھیں, پہلی بات تو یہ کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو جس کو خیال خدا آپ اپنی حالت بدلنے کا. تو جو نچلا طبقہ ہے میں اس سے درخواست کرتی ہوں کہ اگر آپ خود اپنے آپ کو, ہم دیکھتے ہیں کہ بھکاریوں کی تعداد میں روز افزوں اضافہ ہوتا جا رہا ہے, اور لوگ تن آسان ہو گئے ہیں, وہ محنت کرنا نہیں چاہتے ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ مل جائے, کہیں نہ کہیں سے راشن مل جائے, کہیں نہ کہیں سے روپیہ مل جائے, پیسے مل جائیں. تو یاد رکھیے گا پروردگار عالم ان کی مدد نہیں کرتا ہے جو کہ اپنی مدد خود آپ کرنا نہیں جانتے. بالکل ایسا ہی ہے. تھینک یو سو مچ سر, آپ کا جو ہے نا شو میں آپ نے وقت دیا, آپ کی آمد اور وقت کا بہت شکریہ. آپ سے ہمیشہ سیر حاصل گفتگو ہوتی ہے. بات وہی ہے کہ گفتگو تک نہ رہی ہے, عمل تک بڑھی ہے, اور ان تمام ٹاپکس کا, ان چیزوں کو بار بار ڈسکشن کرنے کا, بات کرنے کا مقصد یہی کہ ہم نے اپنی زندگی کو بہتر کرنا ہے, اپنی زندگی کے اندر ان چیزوں کو عملی طور پر شامل کرنا ہے. اور ایک اور چیز, جاتے جاتے آپ سے ضرور اپڈیٹ شیئر کروں گی جو کہ آ رہی ہیں, اور ابھی میں وہ دیکھ بھی رہی تھی کہ آج بہت ایک امپورٹنٹ ڈے تھا, مجھے شروع میں بھی ڈسکس کرنا چاہیے تھا اس چیز کو, لیکن بہرحال اس وقت یہ ہے کہ پاکستان کا خلائی جو سفر ہے قمری مشن چانگ A6, وہ جو ہے آج جانا تھا, اور وہ تاخیر کا تھوڑا شکار ہو گیا ہے. چائنا میں بارشیں اور موسمی حالات کے ناموافق ہونے کی وجہ سے مشن تاخیر کا شکار ہو گیا ہے, لیکن یہ جلد آئی کیوب جو ہے, جو مصنوعی سیارہ ہے, اس کو پکڑا جائے گا. تو یہ بھی ہوگا, اور اس کی ویب سائٹ کے اوپر بھی ہم دیکھ سکیں گے, اس کو مانیٹر بھی کر سکیں گے. یہ جب ہوگا تو ہم یقیناً سب چیزوں کو دیکھیں گے. تو یہ بھی ایک پاکستان کے لیے اور ہم سب کے لیے ایک اچھی خبر تھی جو کہ آپ سے شیئر ضرور کرنا تھی. یہاں پر آپ کے وقت کا بہت شکریہ. مجھے دیجیے اجازت, ہم سب کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد